अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज आप लोगों के लिए एक और अच्छा सा नावल लेकर आई हूँ, तो जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, ताकि हम इसी तरह आपके लिए अच्छे अच्छे नावल लेकर आते रहें। और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलें चलते हैं आज के नावल की तरफ। जल्दी जल्दी हाथ चलाओ सब, आज इस हवेली को दुल्हन की तरह सजा दो, कोई कसर नहीं रहनी चाहिए। और मेरा इकलौता पुत्र अमेरिका से अपनी पढ़ाई मुकम्मल करके वापस आ रहा है, चौधरी हयात ने अपने इर्द गिर्द लोगों से कहा जो हवेली की सजावट में लगे थे। जी चौधरी साहब, आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। सब लोगों ने काम की रफ्तार बढ़ा दी थी। और शीदे नजमा कहाँ है? सवेरे से मेरी नज़र नहीं पड़ी इस पर। चौधरी हयात ने अपने सबसे वफादार मुलाजिम रशीद से पूछा। वो चौधरी साहब जी, बीबी जी तो सवेरे की किचन में छोटे चौधरी के लिए खाना तैयार करने में मसरूफ़ हैं। जा इसको मेरे पास बुला कर आ। जी अच्छा। शीदा दौड़ कर किचन में गया। बीबी जी, वो तो अन्नू चौधरी साहब बुला रहे हैं। शीदा ने नजमा से कहा। अच्छा, आ रही हूँ। शीमू बेसन दे हलवे विच चम्मच हलाती रही जब तक मैं वापस ना आऊँ, ज़रा जिया भी जल ना जाए। नजमा अपने पसीने से शराबुर चेहरे को साफ करते हुए जल्दी से किचन से बाहर की जानब चल दी। जी चौधरी साहब, तुसी मैनू बुलाया सी? नजमा लाउंज में दाखिल हुई। बेवकूफ़ औरत, सवेरे से कहाँ छुपी पड़ी है? चौधरी हयात हमेशा की तरह नजमा को बेइज्जत करने लगे। जी वो मैं ओ क्या सांप सुख गया तेनू? जो वो ज़बान नहीं है तेरे मुंह विच? जी चौधरी साहब, वो मैं किचन विच सी। नजमा बेचारी सहम कर बोली। चलो जी, किचन विच सी, ये बहाना ठीक है। उन्हें कम्मी औरत, सवेरे से कोई काम किया भी है तूने? ना आज तेरा पुत्र घर वापस आ रहा है, सब रिश्तेदारों ने आना है, कोई तैयारी व्यारी भी की है तू? बेटे का जिक्र सुनकर नजमा का चेहरा रोशन हो गया था। जी चौधरी जी, मैंने सारी तैयारी कर ली है। नजमा धीमे लहजे में बोली। आज जमीला के साथ हमारी बहू भी आ रही है। सोने का सेट जो बनने दिया था वो बन के आ गया? जी, सेट ते मैं 2 दिन पहले जाकर सुनार से उठा आई थी। चलो शुक्र है कोई काम ते सर अंजाम दिता। चौधरी हयात ने तंजिया कहा। चलो मैं एयरपोर्ट के लिए रवाना हो रहा हूँ, सारी सजावट अपनी निगरानी में करवाना है, मैं कोई भी कोताही बर्दाश्त नहीं करूँगा। चौधरी हयात ने दृष्ट होकर कहा। जी अच्छा। ये चौधरी हयात हैं अपनी ज़ात रना से आगे, कभी उन्होंने कुछ बढ़कर सोचा ही नहीं, खासकर नजमा के लिए। नजमा चौधरी हयात की बचपन की मंग और मामूजाद हैं, लेकिन हयात साहब को हमेशा से इनसे कोई ख़ास मोहब्बत नहीं रही। मोहब्बत तो दूर की ही बात है, इन्हें सारी ज़िंदगी नजमा बेगम से शिकायत ही रही है, सिर्फ इसलिए कि वो अनपढ़ हैं। लेकिन नजमा एक सुलझी हुई मोहब्बत आदि से गुंदी हुई शख्सियत है। लेकिन वो कहते हैं ना कि अक्सर लोग सारी ज़िंदगी को फ़रान नेमत ही करते रहते हैं, और चौधरी हयात का शुमार इन्हीं लोगों में से है। चौधरी हयात हवेली से बाहर आए तो कई नौकर इनके मुंतज़िर खड़े थे। चौधरी हयात जी में बैठ के गाड़ियाँ एयरपोर्ट के लिए रवाना हुई। वो आईने के सामने खड़ी आंखों में काजल भर रही थी। इसकी कांच सी शहद रंग आंखें किसी दोधारी तलवार से कम न थी। इन आंखों पर तनी लंबी पलकों की बाढ़ जब उठती झुकती थी तो मुकाबल का दिल सीने से निकाल लेती। लंबे घने सुनहरी बाल जो किसी चादर की तरह इसके वजूद को ढांप रहे थे। जब कभी वो इन्हें खोलती, गोरी गुलाबी रंगत और सतवा नाक और गुलाबी होंठों, हमेशा शरारती मुस्कुराहट, वो कुदरत का शाहकार ही तो थी। महरिश, अरे ओ महरिश, कहाँ है तू? गुलशन ने घर के अंदर दाखिल होते ही ववेला मचा दिया था। कमरे विच, महरिश ने जवाब दिया और दोबारा काजल डालने में मसरूफ़ हो गई। महर तू कमरे विच पई? तेनू पता है की होया? गुलशन की रग रग से खुशी झलक रही थी। अच्छा की होया? महरिश ने हैरत से पूछा। बाहर गोले वाला आया हुआ है, गुलशन खुशी से बोली। हैं सच्ची गोले वाला? महरिश भी खुशी से बोली। हाँ चल खाएं, मैं इस दफ़ा 5 गोले खाऊंगी। गुलशन बोली। चलें। महरिश ने काजल संघार मेज़ पर रख दिया। हाय वो दीवानी और इसकी शरारतें, इसकी मासूमियत। गुलशन बेसाख्ता हंसने लगी। ले तू क्यों इतना हंस रही है? महरिश को गुलशन की हंसी पर हैरत हुई। नी कमली, वैसे तो तू इतनी खूबसूरत है कि पिंड का हर मुंडा तेरे ख्वाब देखता है, लेकिन अभी हसीना की जगह दौड़ैनी बन के गोला खाने जाएगी क्या? गुलशन ने हंसते हुए कहा। हैं मतलब? शीशा ते वेख। महरिश साहबा गोले के लिए इतनी कमली हो चुकी हैं कि एक ही आंख विच काजल डाला है। गुलशन ताली बजा के हंसी। महरिश ने शीशा देखा तो एक ही आंख में काजल था। महरिश शर्मिंदा हुई और काजल उठाकर दूसरी आंख में डालने लगी। कमली, हंस हंस कर गुलशन की आंखों में पानी भर आया। अच्छा तू कमली नहीं है? मैं 5 गोले खाऊंगी। महरिश गुलशन की नकल करने लगी। अच्छा चल, कहीं वो गोले वाला चाचा भाग ही ना जाए। गुलशन और महरिश भागती हुई गोले वाले को ढूंढने लगी। ओ काकू, गोले वाला चाचा कहाँ है? गुलशन ने बच्चों से पूछा जो हाथों में 22 गोले थामे खा रहा था। वो तो गया, बच्चे ने वह मुश्किल जवाब दिया। हैं किथे गया? गुलशन ने रोंदी शक्ल बना ली। मिन्नू की पता, मेरा अब्बा लगता था जो मुझे बता के जाएगा, बच्चा गुस्से से बोला। महरिश बच्चे की बात सुनकर हंसने लगी। ड्रम तू पतला हो रहा है बताने विच। गुलशन गुस्से से बच्चे से बोली। जाओ ना, गोले खाने का मजा क्यों चाट कर रही हो? बच्चा कोफत से वहां से जाने लगा। महरिश और गुलशन रोंदी शक्ल बनाकर एक दूसरे की जानब देखने लगी। हाय इतना दिल था गोला खाने का। गुलशन, चल दूसरे पिंड चलते हैं। महरिश बोली। ना बाबा ना, मेरी अम्मी को पता चल गया तो मेरी दुर्गत बनाएगी। गुलशन डर के बोली। नहीं चलता पता, कौन बताएगा? चल ना। अच्छा ठीक है चल, लेकिन मैं सिर्फ तेरी वजह से जा रही हूँ। हाँ सब पता मिन्नू, चल भी। महरिश हंसने लगी।
آنکھوں پر کالے چشمے، پینٹ شرٹ پہنے وہ ٹرالی کھینچتے باہر آیا۔ حسیب، چودھری حیات نے بلند آواز میں پکارا۔ وہ چودھری حیات کی آواز سن کر مسکراتا ہوا ان کے پاس گیا۔ میرا پتر آ گیا۔ چودھری حیات نے اس کو گلے سے لگایا۔ چودھری صاحب، او کھوتے، اب تو مجھے باپ بلا دے۔ چودھری حیات بولے، نا آپ چودھری صاحب ہی ہیں۔ سلام چھوٹے چودھری۔ سب نوکر چودھری حسیب کو سلام کرنے لگے۔ ہاں ٹھیک ہے، سامان گڈی وچ رکھو۔ چودھری حسیب اکڑ کر بولا، ہائے، یعنی امریکہ کی ہوا بھی اس پنڈ کے منڈے کو نہ بدل سکی، کوئی حال نہیں۔ چودھری حسیب اور چودھری حیات جیپ کی پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئے۔ کیا دیکھ رہا ہے پتر؟ چودھری حیات حسیب کو ادھر ادھر دیکھتے اور منہ بناتے ہوئے دیکھ کر پوچھا۔ یہ کیا چودھری صاحب، میرا ایک بھی دوست ایئرپورٹ نہیں آیا۔ چودھری حسیب غصے سے بولا۔ او اچھا، چودھری حیات نے کہکا مارا۔ پتر، میں نے خود روکا ہے تیرے سب یار دوستوں کو۔ کیوں؟ چودھری حسیب نے پوچھا۔ یار اگر تیرے یار دوست آ جاتے تو بس تو ان سے چپک جاتا۔ میری یاد تے تینوں ویسے بھی نہیں آندی، اور پھر مہمانوں سے پھر تیری جگہ میں ملتا، اور آج سا تیرا سسر بھی تجھ سے ملنے آ رہا ہے۔ وہ بھی آ رہا ہے، کاش میں واپس ہی نہ آتا۔ چودھری حسیب نے منہ بھسور کر کہا۔ او چل یار، تھوڑی گھڑی تو وہ آئے گا، اور میں اپنے یار دوستوں کے ساتھ شغل کب لگاؤں گا؟ چودھری حسیب نے آنکھ کا ابرو اوپر اٹھاتے ہوئے کہا۔ پتر، روٹ کیوں رہا ہے؟ کل رات میں نے تیرے لیے محفل کا اہتمام کیا۔ چودھری حیات نے دھیرے سے اس کے قریب ہوتے ہوئے کہا۔ شکر۔ چودھری حسیب خوش ہوا۔ ویسا کا ویسا ہے، تو کئی سال امریکہ میں پڑھائی کر کے بھی ذرا نہیں بدلا۔ چودھری صاحب، کتابی باتیں چودھریوں پر کوئی اثر نہیں کرتی۔ چودھری حسیب نے بڑے فخر سے کہا۔ شاباش، یہ ہوئی نا چودھریوں والی گل۔ چودھری حیات نے بھی فخریہ لہجے میں کہا۔ وہ 28 سال کا تھا، مغرور لیکن خوبصورت، کہ ہر کوئی اس سے متاثر ہوتا ہے اسے دیکھ کر، پر وہ تھا وہی فرسودہ خیال کا مالک، باپ کی طرح ضدی اور انا پرست۔ بالآخر میں اپنے پینٹ پہنچ گیا۔ چودھری حسیب باہر کا نظارہ دیکھنے لگا اور ایک دم سے اس کی ہنسی نکلی۔ کی ہوا پتر، ہنس کیوں رہا ہے؟ چودھری صاحب، وہ دیکھیں، لڑکی 2 گولے کھا رہی ہے اور 2 ہاتھوں میں پکڑے ہیں۔ چودھری حسیب نے راستے میں گلشن کو دیکھا۔ ہاں، ساتھ ایک اور کڑی بھی ہے۔ چودھری حیات بھی اس جانب دیکھنے لگے۔ چودھری حسیب کی نظر جب ساتھ میں مہرش پر پڑی تو اس کی نظر جیسے اس پر ٹھہر ہی گئی ہو۔ کیا کڑی ہے؟ چودھری حسیب کی نظر پڑتے ہی چونک گیا اور اپنے کالے چشمے اتار کر مہرش کو آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھنے لگا۔ چودھری حسیب گردن موڑ کر مہرش کو دیکھتا رہا جب تک وہ اس کی نظروں سے اوجھل نہ ہوئی۔ اس کانچ کی گڑیا پر جس کی بھی نظر پڑتی وہ ایسے ہی اپنے حواس کھو دیتا تھا۔ تو حسیب کیا چیز تھی؟ اتنی خوبصورت لڑکی اس پنڈ میں؟ چودھری حسیب مہرش کے بارے میں سوچنے لگا۔ کچھ ہی دیر میں وہ لوگ حویلی پہنچ گئے۔ نوکروں نے جلدی سے چودھری حسیب اور چودھری حیات کی گاڑی کا دروازہ کھولا۔ چودھری حسیب گاڑی سے نیچے اتر کر حویلی کے اندر داخل ہونے لگا تو چودھری حیات نے اسے وہیں رکنے کو کہا۔ رک پتر، ابھی ان بکروں پر ہاتھ پھیرتا جا۔ چودھری صاحب، میں کون سا نئی نویلی دلہن ہوں جس کے سہاگت میں بکرے ذبح کیے جا رہے ہیں؟ چودھری حسیب نے بکروں کو دیکھ کر چڑھ کر کہا۔ او پتر، یہ صدقے کے بکرے ہیں، تجھے حاسدین سے محفوظ رکھیں گے۔ چودھری حیات نے دلاسے سے کہا کہ کہیں وہ ناراض نہ ہو جائے۔ چودھری حسیب نے بمشکل بکروں پر ہاتھ پھیرا۔ اس سب سے وہ کفت میں مبتلا ہو جاتا تھا۔ وہ جب بھی آتا اس سب سے اکتا جاتا۔ حویلی میں جاتے ہی سامنے نجمہ بیگم بے صبری سے اس کی منتظر تھی۔ بسم اللہ بسم اللہ، میرا لال، میرا پتر آ گیا، میں واری جاواں اپنے لال تو۔ نجمہ لاؤنج میں چودھری حسیب کی منتظر کھڑی تھی۔ اماں کیسی ہیں؟ چودھری حسیب نے نجمہ کو گلے سے لگایا۔ ماں واری جگ جگ جیوے میرا لال۔ نجمہ بیٹے سے مل کر خوشی سے رونے لگی۔ اماں آپ ذرا نہیں بدلی، ویسی ہی جاہلانہ باتیں کرتی ہیں۔ حسیب کی بات نجمہ کے دل پر تیر کی طرح لگی، پر وہ کیا کر سکتی تھی، اب تو ویسے بھی وہ اس سب کی عادی سی ہو گئی تھی۔ جاہل ان پڑھ عورت، بیٹا باہر سے پڑھ کر آیا ہے، اسے کچھ تو سلیقے کی بات کر لے۔ چودھری حیات کبھی نجمہ کی بے عزتی کرنے سے باز نہیں آتے تھے۔ چودھری حیات کی نظر جمیلہ پر پڑی جو اپنے شوہر اور بیٹی کے ساتھ حویلی کے اندر داخل ہو رہی تھی۔ بسم اللہ، جی آیا نو، اسی سارے تو آڈا ہی انتظار کر رہے تھے۔ چودھری حیات مسکراتے ہوئے جمیلہ سے بولے۔ سلام پھوپھی۔ چودھری حسیب اپنی پھپھو سے ملا۔ پھپھو واری، کیسا ہے میرا پتر؟ جمیلہ چودھری حسیب کا سر چومنے لگی۔ حسیب کو دیکھ کر تو جیسے ان کی آنکھیں جگمگانے لگیں۔ السلام علیکم انکل، کیسے ہیں؟ حسیب چودھری ظفر کے پاس گیا، ان کے آگے سر جھکا کر پیار لیا۔ ویسے تو وہ یہ سب کبھی نہ کرتا، بس مجبوراً اتنا کر رہا تھا اگر چودھری حیات کی دھمکیاں اور التجا نہ ہوتی۔ وعلیکم السلام، الحمدللہ ٹھیک بیٹا، آپ کیسے ہیں؟ چودھری ظفر پیار سے بولے۔ چودھری ظفر چودھری حیات کے برعکس باشعور اور پڑھے لکھے انسان تھے۔ انہوں نے اپنی اولاد کی تربیت بھی اپنی خاندانی روایت کے مطابق ہی کی تھی۔ ان کے بچے اپنی ماں سے زیادہ باپ کے قریب تھے، وجہ ان کا تحمل اور مزاج تھا۔ السلام علیکم ماموں، نیمل نے چودھری حیات کے سامنے سر جھکاتے ہوئے کہا۔ اس سلامتی میں محبت، عزت اور مان تھا۔ وعلیکم السلام، ارے ویکھو تو صحیح کون آیا ہے، اس حویلی دی مالکن آئی ہیں۔ چودھری حیات نے نیمل کے سر پر بوسہ دیا۔ مامی کیسی ہیں؟ نیمل نجمہ سے بھی خوش اخلاقی سے ملی۔ نجمہ نے نیمل کا سر چوما۔ نجمہ بیگم کو نیمل بہت پیاری لگتی تھی۔ آئیں بیٹھے نا، میں ذرا فریش ہو کر آیا۔ چودھری حسیب اپنے کمرے میں چلا گیا۔ اوف یار، میری شادی نیمل سے ہوگی؟ نیمل تو ذرا میرے معیار کی نہیں ہے، سانولی کوجی سی، ذرا سونی نہیں ہے۔ چودھری صاحب نے کیا دیکھا، مجھے ذرا نہیں جچتی۔ حسیب نے زور سے دیوار میں مکہ مارا۔ چودھری حسیب کا موڈ پوری طرح بگڑ چکا تھا۔ میرے پیو کو کوئی خوبصورت کڑی نہیں ملی؟ خوبصورت کے نام پر حسیب کی نظروں کے سامنے مہر کا چہرہ آیا۔ ہائے، وہ کڑی کتنی خوبصورت تھی، پتہ نہیں تھی کون۔ چودھری حسیب مہرش کے بارے میں سوچنے لگا۔ حسیب کافی دیر کمرے سے باہر نہ نکلا تو نجمہ بیگم اس کو بلانے اس کے کمرے میں پہنچی اور دروازہ پر ہلکی سی دستک دی۔ حسیب پتر۔ ہاں ماں۔ چودھری حسیب نے دروازہ کھولا، نجمہ کو اندر بلا کر دوبارہ دروازہ بند کر دیا۔
हसीब की होया पुत्र, सब तेरा इंतज़ार करते पे ने ते तुसी बाहर ही नहीं आए। नजमा बेगम ने परेशानी से पूछा। अम्मा मेरे लिए आपको यही कोजी कुड़ी मिली थी, कहीं से जोड़ है मेरा? मैं नहीं कर रहा नेमल से कोई ब्याह। चौधरी हसीब ने दो टोक जवाब दे दिया। हाय रब्बा पुत्र, ये तू क्या कह रहा है? ये सुनते ही नजमा के चेहरे का रंग उड़ गया। पुत्र नेमल तो बड़ी तमीज़ वाली और चंगी सुलझी बच्ची है। नजमा नरम लहजे में हसीब को समझाने की कोशिश करने लगी। तमीज़ वाली हो पड़ी, पर मैनू इससे ब्याह नहीं करना बस। अभी चौधरी साहब को कहो इनको जवाब दें। चौधरी हसीब हटदर्मी से बोला। मैं तेरे प्यो को बुलाती हूँ। नजमा बेगम सुन हो चुकी थी। नजमा बेगम अब मुश्किल नीचे गिरी, मेहमानों के सामने ज़बरदस्ती मुस्कुराकर चौधरी हयात से मुखातब हुई। चौधरी साहब, हसीब की अलमारी की चाबी किधर है? हैं चाबी? केड़ी चाबी? हसीब आपको बुला रहा है, कोई चाबी नहीं मिल रही इसको। नजमा ने और बात बनाई। अच्छा। चौधरी हयात हसीब के कमरे में गए। नजमा बेगम भी इनके पीछे चल पड़ी। हसीब की है? चौधरी हयात हसीब को गुस्से से लाल होते देख कर बोले। अम्मा दसो भी। हसीब नजमा बेगम को मदद तलब नज़रों से देखा। वो हसीब को नेमल पसंद नहीं है। नजमा डरते हुए बोली। ते फिर ते वो शादी नहीं करना चाहता। की शादी नहीं करनी? हसीब पागल हो गया? तेरे बचपन की मांग है वो। चौधरी हयात हसीब को घूरने लगे। बचपन की मांग है तो की होया ना, नहीं पसंद बस शादी नहीं करनी। चलो तेरी माँ भी तो अनपढ़ है, मैंने भी तो ब्याह कर लिया था ना इसे। चौधरी हयात के गुस्से का रुख हमेशा की तरह नजमा बेगम की जानब होता था। मेरी माँ खूबसूरत तो थी, आपकी भतीजी तो बहुत ही कोजी है। चौधरी हसीब ने चिढ़कर कहा। कमले, तेरी खूबसूरत माँ तो बस फ्रिज जैसी लाई थी, मेरी भतीजी करोड़ों की जायदाद लेके आएगी। चौधरी हयात लालच से बोला। तो ज़मीनें तो हमारी भी हैं। चौधरी हसीब बेफिक्री से कहा। तू जानता नहीं है चौधरी जफ़र की कितनी जायदाद है, और कारोबार और फैक्ट्री भी तो है, और वो बहुत सारा हिस्सा अपनी इकलौती बेटी को देगा। और तुम ही तो सियासत में जाना चाहता है। सोच कमले, ऐसे तो ज़्यादा मजबूत होगा। रिश्तेदारी की वजह तो भी और पैसे जायदादी भी कमी नहीं होगी। अच्छा। चौधरी हसीब सर खुजाने लगा। कमले, अकल कर, दौलत की रानी तुझ पर मेहरबान है और तुझे धिक्कार रहा है। चौधरी हयात चौधरी हसीब को समझाने लगे। नजमा बेगम को यह बात बहुत नागवार गुजरी, लेकिन वो बेचारी कुछ बोलने की जरूरत नहीं कर सकती थी, इसलिए खामोशी से कमरे से चली गई। ऐसी गल है तो चलो ठीक है, कर लेता हूँ ब्याह। चौधरी हसीब बोला। ए हुई ना गल। चौधरी हयात खुशी से हसीब के कंधे थपकने लगा। चल अब खुशी खुशी बाहर चल। चौधरी हयात और हसीब बाहर लाउंज में मेहमानों के पास जा बैठे। और हसीब, बेटा पढ़ाई तो ख़त्म हो चुकी है, अब क्या करने का इरादा है? चौधरी ज़फ़र हसीब से मुखातब हुए। मेरा इंटरेस्ट सियासत में जाने का है, बस अब इलेक्शन लड़ूंगा। चौधरी हसीब के लहजे में लालच भी बोल रहा था, पर कभी कभी लहजे समातों तक नहीं पहुँच सकता। चौधरी ज़फ़र को ये बात नागवार गुजरी। ने सियासत पसंद ना थी कुछ जमीला बेगम, और चौधरी हयात की निस्बत इनके दिल में हसीब के हवाले से कुछ खदशात भी थे। चौधरी ज़फ़र, जमीला, मुझे आप दोनों से गल करनी है। चौधरी हयात ने लजाजत से कहा। जी भाई। जमीला झट से बोली। मुझे आजकल बहुत अजीब ख्वाब आ रहे हैं, दिल हर वक्त घबराया रहता है, ऐसा लगता है जैसे कब्र ने मेरे लिए अपना मुंह खोल रखा है, मैंने लगता है मैं मरने वाला हूँ। हाय वीर जी, ऐसी गल्ला ना करो, अल्लाह आपका साया हमारे सरों पर सलामत रखे। जमीला रोंदी शक्ल बना के बोली। नहीं जमीला, मेरा वक्त करीब है, अगर मैं मर गया तो कब्र विच भी ये अरमान करता रहूँगा कि काश अपने इकलौते पुत्र का ब्याह ही देख लेता। चौधरी हयात जज्बाती होकर रोने लगा। भाई जी, इकलौता पुत्र का ब्याह तुसी ज़रूर देखोगे, कुछ नहीं होगा तो। जमीला बेगम भी रोने लगी। चौधरी ज़फ़र, मुझे जल्दी से ब्याह दे दो, मैं अपने बच्चों की खुशी ही देख लूँ। चौधरी हयात ने इल्तिजाइया निगाहों से देखते हुए कहा। लेकिन भाई साहब, अभी तो नेमल पढ़ रही है। चौधरी ज़फ़र ने टालने वाले लहजे में कहा। ते की होया, शादी के बाद भी पढ़ती रहेगी। चौधरी ज़फ़र, मुझे ब्याह दे दो, तेरा ये एहसान मैं कभी नहीं भूलूंगा। चौधरी हयात ने चौधरी ज़फ़र के सामने हाथ जोड़ दिए। अरे ये क्या कर रहे हैं भाई साहब? भाई ठीक है, तुसी जैसे चाहोगे वैसे होगा। जमीला ने जल्दी से चौधरी हयात के जुड़े हुए हाथों को जुदा किया। तो अब मैं इस गल को पक्की समझूं? जी। चौधरी ज़फ़र को ना चाहते हुए भी मानना पड़ा। शुक्रिया चौधरी ज़फ़र, मुबारका मुबारका। नजमा, मुँह मीठा कराओ सबका। चौधरी हयात खुशी से नजमा बेगम को कहा। जी। नजमा किचन से सोन हलवा ले आई। शादी तो 1 महीने में करनी पड़ेगी, क्योंकि मेरा पुत्र अगले महीने बाहर के मुल्क पढ़ने जा रहा है। जमीला बोली। 1 महीने में तैयारी कैसे होगी? चौधरी ज़फ़र ने दबे दबे गुस्से से कहा। ना जाने क्यों वो परेशान से हो गए थे। तैयारी हो जाएगी, देर तो बस कपड़ों में लगती है, हम डिज़ाइनर्स के मुंह पर दुगना चुगना पैसा फेंकेंगे, 1 महीने में बना देंगे। ठीक है ना पुत्र? चौधरी हयात प्यार से नेमल से बोले। जी, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। बारात पर मैं अम्मी की शादी का जोड़ा पहनूंगी और वलीमे पर मामी के वलीमे का, मेहंदी का कोई बनवा लूँगी। नेमल ने ऐसी से कहा। सही है, मेरा दोस्त भी लाहौर डिज़ाइनर है, इसको ऑर्डर कर देता हूँ शेरवानी अपनी। हसीब ने फ़ौरन मुदाखलत की। चलो भाई, मसला हल। नजमा जा मेरी चेक बुक उठा ला। चौधरी हयात नजमा बेगम से तहक्कुम से कहा। नजमा चेक बुक ले आई तो चौधरी हयात ने 20 लाख का चेक काट कर नेमल को दिया। पुत्र, आपकी मामी तो अनपढ़ औरत है, इसको कहाँ समझ फैशन वाले कपड़े जूतों की। तो कपड़े जूते सब कुछ आप अपनी पसंद से ले लेना, बस जेवरात हम अपनी पसंद से बनवाएंगे। ठीक है ना पुत्र? चौधरी हयात ने नेमल से पूछा। नेमल ने खामोशी से चेक ले लिया। नेमल को बहुत बुरा लगता था जब भी चौधरी हयात नजमा बेगम की बेइज्जती करते। चौधरी ज़फ़र को भी ये बात काफ़ी नागवार गुजरी, जबकि जमीला बेगम के चेहरे पर मुस्कुराहट छा गई। नजमा बेगम खामोशी से किचन में चली गई। अपनी आंसू जब्त करते हुए नुकरानी से कहने लगी। मक्खन ख़त्म हो गया है, मेहमानों को खाना देना है, जल्दी से मक्खन
اللہ دیتا منشی کچن کے سامنے سے گزرا تھا، اس نے نجمہ کی بات سن لی اور بولا بی بی جی میرے گھر تازہ مکھن پڑا ہے، میں بھجواتا ہوں ابھی۔ ہاں اللہ دیتا جلدی بھجوا دے، مہمانوں کا کھانا لگانا ہے پھر۔ جی ہنی بھجواتا ہوں۔ اللہ دیتا گھر پہنچا اور اپنی بیٹی کو آواز دی، مہرش مہرش او مہر پتر جلدی گل سن، کہاں رہ گئی؟ جی ابا کی ہوا؟ مہرش نے جواب دیا، جا میری دھی رانی جلدی سے جا چودھری صاحب کے گھر مکھن دے آ۔ چودران بی بی نے کہا ہے، مہرش کے ابا بولے۔ ہورے پر ابا ہن تے شام ہو گئی ہے۔ ہاں ہورے چھتی چھتی جا میری دھی رانی نال گلشن نو لئی جائیں۔ ٹھیک ہے۔ مہرش نے مکھن اٹھایا اور گلشن کے گھر چل پڑی۔ اماں تیری قسم اب گولا نہیں کھاؤں گی۔ گلشن آگے تھی اور اس کی اماں جوتا اٹھا کے اس کے پیچھے بھاگ رہی تھی۔ گلشن کے گھر کا منظر دیکھ کر مہرش بے ساختہ ہنسنے لگی، لو جی یہاں تو جنگ شروع ہے۔ مہر بچا مینو۔ گلشن مہرش کے پیچھے چھپ گئی۔ تو بھینس اور چھپ اس نازک سی کڑی دے پیچھے رہی ہے؟ گلشن کی اماں جوتا اٹھائے بولی۔ چاچی بس بس کی ہو گیا ہے؟ مہرش گلشن کی اماں کو ٹھنڈا کرنے لگی۔ پہلے کم موٹی ہے، اوپر سے 6 گولے ٹھوس گئی ہے، اتنا کھائے گی تو کون بیاہ کرائے گا اس سے؟ چاچی تسی غصہ ٹھنڈا کرو اپنا، آؤ ادھر بیٹھو۔ مہرش گلشن کی اماں کو چارپائی پر بیٹھانے لگی۔ پتر سمجھا اسے، تیری صحبت دا بھی کوئی اثر ہی نہیں ہوتا اس نو۔ اچھا میں بہت کھاتی ہوں اور جو خود 6 روٹیاں کھاتی ہے روز وہ؟ گلشن روتے ہوئے بولی۔ کھوتی کی بکواس کر رہی ہے تو؟ گلشن کی اماں پھر سے جوتی اٹھا کر اس کے پیچھے بھاگنے لگی۔ خالہ بس بس گلشن تم ہی چپ کر، خالہ تے تیرا کی مقابلہ خالہ تے پنڈ وچ سب تو خوبصورت اور جوان ہے۔ اچھا گلشن کی اماں خوش ہوئی اور وہ ہمیشہ سے کچھ خوشامد پسند تھی، خاص کر حسن کے حوالے سے۔ خور کی پنڈ دے سب لوگ کہتے ہیں۔ اچھا گلشن کے ابا بھی یہی کہتے ہیں؟ گلشن کی اماں شرما کر بولی۔ ہائے میں صدقے چاچی تسی شرماندے ہوئے ہور بھی پیارے لگ دے ہو۔ چاچی وہ مینوں ذرا جلدی ہے، چودھری صاحب کے گھر جانا ہے مکھن دینے۔ گلشن کو ساتھ لیتی جاؤں؟ ہاں لے جا اس بھینس نو۔ چل گل جلدی کر۔ میں نہیں آتی، گلشن نے خفگی سے کہا۔ میری گلشنو بہارا چل نہ، مہرش گلشن کو بہلانے لگی۔ مس کے باز ٹھیک ہے چل، گلشن مسکرانے لگی۔ گلشن اور مہرش حویلی پہنچی تو رات کا سماں ہو گیا تھا، پر حویلی تو دن کی طرح روشن تھی۔ سلام بی بی جی۔ مہرش اور گلشن لاؤنج میں داخل ہوئیں۔ وعلیکم السلام۔ او مہر، نجمہ بیگم پیار سے بولیں۔ چودھری حسیب کی نظر مہرش پر پڑی تو سوچنے لگا یہ تو وہی کڑی ہے۔ بی بی جی ابا نے یہ مکھن بھجوایا ہے، اچھا جا کچن میں رکھ دے۔ جی اچھا۔ مہرش مسکرا کر کچن کی جانب چل پڑی۔ مامی کون ہے یہ؟ نیمل نے نجمہ بیگم سے پوچھا۔ پتر یہ ہماری منشی کی بیٹی ہے، نجمہ نے مہر کی پشت کی جانب دیکھ کر پیار سے کہا۔ ہیں اس لنگڑے منشی کی؟ چودھری حسیب نے حیرت سے پوچھا۔ ہاں بہت خوبصورت ہے، لگتا ہی نہیں ہے کہ کسی غریب کی بچی ہے، نیمل نے بھی حسیب کی بات کو اگنور کرتے ہوئے پیار سے کہا۔ واقعی یہ کڑی تو قیامت ہے۔ چودھری حسیب کی سوچ کی لگامیں بے لگام ہوئی تھیں۔ خدا حافظ بی بی جی۔ مہرش اور گلشن مکھن رکھنے کے بعد نجمہ بیگم کو خدا حافظ کرنے کے بعد جانے لگیں۔ رفتہ رفتہ حویلی میں مہمانوں کی آمد و رفت شروع ہوگی، سب قریبی رشتہ دار حسیب سے ملنے آنے لگے۔ چودھری حیات نے سب کو حسیب کی شادی کی خوشخبری سنائی اور منہ میٹھا کروایا۔ مہرش چودھری حسیب کے سر پر سوار ہو چکی تھی، نیند میں بھی مہرش کا نام لے رہا تھا۔ اگلے دن چودھری حسیب نے موقع دیکھتے ہی چودھری حیات سے بات کی۔ ابا 1 مہینے میں شادی ہے اور اماں کیسے اکیلے سب تیاریاں کرے گی کیسے نہیں؟ او انی بھی نکمی کاکی نہیں، وہ تو میں روب رکھنے واسطے سے سناتا رہتا ہوں۔ کی گل ہے چودھری صاحب؟ پر سنو تے صحیح، تسی ایک کام کرو، اس لنگڑے منشی دی بیٹی کو بلوا لو، شادی کے دنوں میں اماں کے ساتھ رہے گی، پڑھی لکھی بھی لگ رہی تھی، حساب کتاب وغیرہ کر دے گی۔ اب اماں یہ سب تے نہیں کر سکتی نا؟ چودھری حیات غور سے حسیب کو دیکھنے لگا۔ کی ہویا؟ کچھ نہیں، چلو کرداں گل اللہ دیتا نال۔ چودھری حیات سمجھ گیا کہ حسیب کے ارادے کچھ اور ہیں، پر اکلوتے بیٹے کو انکار کر کے ناراض نہیں کرنا چاہتے تھے، بس یہی ہمیشہ سے وہ غلطی کر جاتے تھے۔ چودھری حیات نے اللہ دیتا کو اپنے پاس بلوایا۔ اللہ دیتا تو ہمیشہ سے میرا وفادار رہا ہے، اب بھی مینوں یقین ہے تو انکار نہیں کرے گا۔ جی چودھری صاحب حکم، میری تے جان بھی حاضر، اللہ دیتا نے خوش ہو کر کہا۔ اللہ دیتا میرے پتر کی شادی ہے، وہ بھی 1 مہینے کے اندر۔ چودران سب کام اکیلے نہیں سنبھال سکتی، خاص کر حساب کتاب کی، اس لیے میں چاہتا ہوں تو اپنی بیٹی کو حویلی بھیج دے شادی کے دنوں میں، وہ پڑھی لکھی تو ہے نا؟ جی چودھری صاحب، ابھی اس نے 12ویں کے امتحان دیے ہیں۔ 12ویں کے؟ پنڈ وچ کالج تو نہیں ہے؟ جی وہ پرائیویٹ دیے ہیں، 5 مہینوں کے لیے اپنی پھپھی کے گھر گئی تھی، اس کا شوہر ماسٹر ہے، اس نے پڑھا دیا۔ چلو اچھا ہے، پڑھی لکھی کڑی ہے، چودران کو حساب کتاب میں بھی آسانی ہوگی، ویسے بھی تجھ سے مجھے انکار کی امید بھی نہیں ہے۔ جی کل ہی بھیج دوں گا۔ مجھے اجازت چودھری صاحب؟ اللہ دیتا کے لیے تو آج کا دن بہت ہی اہم تھا، کیونکہ چودھری حیات کبھی کسی کو ایسے خاص نہیں بلواتے تھے، پر یہ خاص بلانا کیا صحیح تھا؟ چودھری حیات نے ہاتھ سے اللہ دیتا کو جانے کا اشارہ کیا۔ اگلے دن چودھری حسیب بے چینی سے مہرش کا انتظار کر رہا تھا، جبکہ یہاں مہرش کا حویلی جانے کا ذرا دل نہیں تھا۔ باپ کے حکم پر مجبور ہو کر دھڑکتے دل کے ساتھ حویلی جا پہنچی، جہاں چودھری حسیب بے چینی سے اس کا منتظر تھا۔ مہرش جیسے ہی حویلی داخل ہوئی، چودھری حسیب کے چہرے پر خوشی جھلکنے لگی، وہ مسکرا کر مہرش کو دیکھنے لگا اور دھیرے سے گنگنانے لگا۔ مہرش کی نظر چودھری حسیب پر پڑی، اس کی خود پر مرکوز نظریں دیکھ کر مہرش کو کافی عجیب محسوس ہو رہا تھا۔
دل بے چین کو جی تو لینے دو صنم، یہ دید کا جام پینے تو دو۔ مہرش نے چودھری حسیب کو نظر انداز کیا اور لاؤنج میں مصروف نجمہ بیگم کے پاس چل دی۔ سلام بی بی جی۔ مہرش نے بڑی نرمی سے نجمہ بیگم کو سلام کیا۔ وعلیکم السلام، آ گئی تو بچے؟ جی۔ کنیز او کنیزو، نجمہ بیگم نے کنیزوں کو آواز دی تو وہ فوراً سے آئی۔ جی بی بی جی، مہرش کے لیے ناشتہ بنا، نجمہ بیگم نے کنیزوں سے کہا۔ نہیں بی بی جی، میں ناشتہ کر کے آئی ہوں، نجمہ بیگم کی بات سنتے ہی مہرو فوراً بولی۔ اچھا چل پھر لسی پی لے پتر۔ کنیزوں، مہرش دے واسطے لسی بنا کے لیا۔ کچھ دیر ہی گزری تھی کہ کنیز لسی لے آئی، لیکن اس دوران چودھری حسیب کی نظریں مسلسل مہر پر تھیں اور اسی وجہ سے مہرش کو کافی گھبراہٹ ہو رہی تھی اور حسیب کا رویہ اس کے لیے عجیب تھا۔ مہرش سے لسی بھی نہیں پی جا رہی تھی۔ اس سے آدھا گلاس بمشکل بھی اور میز پر گلاس رکھ دیا۔ مہرش، شادی کو صرف 25 دن باقی ہیں، بس یہ کل پرسوں چودھری صاحب کارڈ چھپانے جا رہے ہیں، تو سب تو پہلے تو منو میرے میکے والے اور کچھ جان پہچان کے لوگوں کی لسٹ بنا کے دے دے۔ نجمہ بیگم عجلت سے بول رہی تھی۔ لاسٹ؟ چودھری صاحب حسیب کا کہکا گونجا۔ لسٹ؟ مہرش دھیمی آواز میں بولی تاکہ نجمہ بیگم تو بآسانی سن لے پر حسیب تک آواز نہ جائے۔ مہرش کو چودھری حسیب کا نجمہ بیگم پر ہنسنا بہت برا لگا۔ ہاں وہی، نجمہ بیگم شرمندہ سی پھیکا پھیکا ہنسنے لگی، حالانکہ اس سب میں ان کا کہیں کوئی قصور نہ تھا۔ بی بی جی کاغذ اور قلم، مہرش نے نجمہ بیگم کی شرمندگی کو ختم کرنے کی خاطر فوراً سے کہا تاکہ ان کا دھیان ہٹ جائے۔ ہاں میں لے آتی ہوں۔ نجمہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ بی بی جی آپ خود کیوں جا رہی ہیں؟ کسی ملازمہ سے کہہ دیں۔ پتر مینوں خود جانا پڑے گا، کچھ اور لسٹ بھی اٹھانی ہے، نجمہ بیگم نے بڑے پیار سے کہا۔ ارے واہ، لسٹ اماں تو سیکھ بھی گئی اتنی جلدی، اماں تو اس کڑی نو اپنی استانی رکھ لے، کم از کم بولنے کا ڈھنگ تو سکھا دے گی۔ چودھری حسیب نجمہ بیگم پر طنز کرنے لگا۔ نجمہ خاموشی سے اپنے کمرے میں چلی گئی، پر وہ جانتی تھی یا ان کا خدا کہ وہ حسیب اور چودھری حیات کس طرح طنز و نشتر پر کس طرح دل برداشتہ ہو جاتی تھی۔ اتنی اچھی خاتون کا پتر اتنا بد زبان اور بدتمیز کیسے ہو سکتا ہے؟ مہرش کو تجسس ہوا۔ چودھری حسیب مہرش کو اکیلے دیکھ کر اس کے پاس گیا اور اس کی بچی ہوئی لسی والا گلاس اٹھا کر پینے لگا۔ مہرش کو شدید حیرت ہوئی چودھری حسیب کو اپنی جھوٹی لسی پیتے ہوئے دیکھ کر۔ یہ سب دیکھ کر اب تو واقعی حیران و پریشان ہوگی۔ چودھری حسیب نے ایک ہی سانس میں لسی پی کر گلاس میز پر پٹکنے کے انداز میں رکھا۔ مہرش عجیب نظروں سے چودھری حسیب کو دیکھنے لگی۔ چل بتا کب میری اماں کی استانی بن رہی ہے؟ چودھری حسیب نے مہرش کے قریب ہوتے ہوئے اس سے پوچھا۔ استانی کس واسطے؟ مہرش اپنے اور حسیب کے درمیان فاصلہ رکھنے کی خاطر پیچھے ہٹنے لگی کہ حسیب نے اس کی یہ کوشش ناکام کر دی اور اس کی جانب جھکتے ہوئے خمار آلود لہجے میں پھر سے پوچھنے لگا۔ بتایا نہیں پھر تو نے؟ کیا؟ کس واسطے؟ مہر جانتی تھی کہ چودھری حسیب کس لیے کہہ رہا ہے، پھر بھی انجان بن کر پوچھنے لگی۔ بولنے کا ڈھنگ سکھانے کے واسطے۔ بولنے کا ڈھنگ ان کو خوب آتا ہے، خامی تو ان میں کچھ اور ہے۔ لو جی میری اماں کی ایک اور خامی بھی دریافت ہوگی۔ پوچھیں گے نہیں کون سی؟ چل بتا دے کون سی خامی؟ ان کی تربیت کافی خراب نکلی۔ یہ کہتے ہوئے مہرش نے حسیب کو دھکا دیا اور بھاگنے کے لیے اٹھی کہ حسیب نے ایک زوردار کہکا لگا کر اس کا ہاتھ تھاما اور دوبارہ اپنی جانب کھینچا۔ ہاں چل پھر میری استانی بن جا، مجھے تمیز بھی سکھا دینا۔ اور چودھری حسیب نے گہری نظروں سے مہر کو دیکھا۔ مہرش، مہر پتر۔ نجمہ بیگم لاؤنج میں داخل ہوئی۔ اماں بیگم کو بھی ابھی ٹپکنا تھا۔ چودھری حسیب نجمہ کو دیکھ کر بڑبڑایا اور واپس فوراً سے اپنی جگہ پر جا کر بیٹھ گیا۔ پتر وہ ایک لسٹ میرے میکوں والوں کی ہوگی اور ایک سہیلیوں کی اور ایک کچھ جان پہچان کے لوگوں کی، ان سب لوگوں کی ایک لسٹ بنا دے۔ نجمہ نے 3 لسٹیں مہرش کو تھمائی تھی۔ جی اچھا جی۔ مہرش نے 3 لمبی لسٹوں کو ایک کاغذ پر لکھنا شروع کیا جس میں اس کو کافی وقت لگ گیا۔ اس دوران بھی چودھری حسیب کی نظریں مہرش پر مرکوز رہیں۔ مہرش کو چودھری حسیب کی نظروں سے عجیب الجھن محسوس ہو رہی تھی۔ لسٹ ختم ہوتے ہی مہرش نے اپنے ابا کی طبیعت کا بہانہ کیا اور وہاں سے جانے والی کی۔ گھر پہنچ کر مہرش نے سکون کا سانس لیا اور عہد کر لیا کہ اب اس دوبارہ حویلی میں قدم نہیں رکھے گی۔ مہرش رات بھر بہانے سوچتی رہی حویلی نہ جانے کے، اور حویلی میں چودھری حسیب اپنے بستر پر کروٹ لے رہا تھا اور اس تاریخ رات کے ختم ہونے کا انتظار کر رہا تھا۔ یار کب یہ رات ختم ہوگی اور میں سویرے اپنی مہرش کا دیدار کروں گا؟ حسیب کو غصہ آنے لگا، لیکن پھر مہر کا صبح کا رویہ یاد آ گیا، اس کا ایک دم سے خوف سے کانپنا اور اگلے ہی لمحے غصے سے تمتمانا۔ اب وہ مہرش کے خیالوں میں کھویا مسکرا رہا تھا اور رات آہستہ آہستہ کٹ رہی تھی۔ پل پل میرے محبوب کا حسن ادا بدلنا، میری جان لینا جائے رخ یار کا بدلنا۔ اگلے دن اللہ دیتا کی ڈانٹ اور بے حد اصرار پر بھی مہرش نے حویلی جانے سے انکار کر دیا تو مجبوراً اللہ دیتا کو حویلی جانا پڑا چودھری سے معذرت کرنے، لیکن ڈیرے پر چودھری حیات کی جگہ چودھری حسیب موجود تھا۔ سلام چھوٹے چودھری۔ اللہ دیتا نے ادب سے چودھری حسیب کو سلام کیا۔ وعلیکم السلام، آؤ چاچا بیٹھو۔ چودھری حسیب اللہ دیتا سے مہرش کی وجہ سے اچھے رویے سے پیش آ رہا تھا، ورنہ نوکروں اور منشیوں کو وہ اپنی جوتی کی نوک پر رکھتا تھا۔ چودھری صاحب میں بہت شرمندہ ہوں، اللہ دیتا نے سر جھکا کر کہا۔ شرمندہ کیوں؟ کی ہوا چاچا سب ٹھیک تھے ہے نا؟ چودھری حسیب فوراً سمجھ گیا کہ بات مہرش کے متعلق ہے۔ وہ میری بیٹی اب حویلی نہیں آئے گی، اللہ دیتا نے
झिझकते हुए कहा। की मतलब नहीं आएगी? चौधरी हसीब को धचका लगा। और छोटे चौधरी जी, वो मैनू कहती है कि मैनू अगे पढ़ना है, किताबें भी ले चुकी है, इसलिए हवेली नहीं आ सकती। अल्लादिता ने बहाना किया। लो जी, 1 महीने विच किहड़ा दुनिया की हर डिग्री हासिल कर लेगी? चौधरी हसीब ने अपने गुस्से को दबाते हुए कहा। क्योंकि वो महर के नाने की वजह खूब समझ चुका था, क्योंकि वजह तो वो खुद था। अल्लादिता खामोश रहा, इसके पास कोई जवाब नहीं था। मेरी मासूम अम्मा बस एक ही दिन विच तेरी बेटी के गीत गा रही है, और इसने तो अम्मा के पास आने से इनकार कर दिया। और एक मेरी मासूम अम्मा है जो तेरी धी को अपनी धी समझ बैठी और बेफिक्र सी हो गई। चौधरी हसीब बात बनाने लगा। जी? अल्लादिता ने हैरतज़दा हुआ, क्योंकि ये वही चौधरी थे जिन्होंने कभी अपने किसी खास मुलाजिम को भी तवज्जो नहीं दी थी। होर की मेरी अम्मा आज नाश्ते पर हमसे बोली, कोई गल नहीं, मेरी अपनी कोई धी नहीं है, अल्लाह ने मुझे मैरिज के रूप में बेटी नवाज दी है। लेकिन ये गल 1000% सच्ची है कि अपना खून अपना होंदा है, पराए नूं जितना मर्जी प्यार और इज्जत दे दो, वो कभी वफा नहीं करता। चौधरी हसीब अल्लादिता को जज्बाती तौर पर ब्लैकमेल करने लगा। नाना छोटे चौधरी, ऐसी तो कोई गल नहीं है, मेरी धी रानी नूं भी रिश्तों की बहुत तमीज़ है। बस जी वो ज़रा भोली है। महरी शाह जी आएगी, बीबी जी की खिदमत में हाजिर होगी, तुसी फिक्र ही ना करो जी। अल्लादिता चौधरी हसीब की बात सुनकर बहुत खुश हुआ। चौधरी हसीब बज़ाहिर नाराज़गी ज़ाहिर करने लगा, लेकिन दिल में बहुत खुश था। महर फ़ौरन हवेली जा, बीबी जी ने तुम्हें बुलवाया है। अल्लादिता ने घर दाखिल होते ही मैरिज को हुक्म दिया। हैं अब्बा, आप तो इनसे बात करने गए थे ना, उल्टा मुझे वहाँ भेजने का इंतज़ाम कर रहे हैं। महरिश रोंदी शक्ल बना के बोली। पुत्र, बीबी जी तुझे अपनी धी समझती हैं और तू इनके साथ ऐसा कर रही है? धी? हाँ, वो कह रही थी अल्लाह ने मुझे मैरिज के रूप में बेटी नवाजी है। हैं, ऐसा कहा उन्होंने? मैरिज की खुशी और हैरत के मिले जुले तासरात थे। इस मासूम ने कहा, माँ की मोहब्बत को देखा था, और यूँ अगर इसे कोई अपनी बेटी का दर्जा देता है तो ये तो इसके लिए हैरत का मुकाम ही तो था। हाँ कमली, कदर कर, इनकी जा इनके पास। अल्लादिता ने मुसरत अमेज़ लहजे में कहा। कुछ देर सोचने और नजमा बेगम के मोहब्बत और शफकत अमेज़ लहजे को याद करते वो दिली तौर पर राज़ी हो ही गई। ठीक है अब्बा, मैं जाती हूँ। वैसे बीबी जी खुद बहुत अच्छी हैं और इनमें कोई अमीरों वाला नखरा नहीं है, लेकिन इनका वो पुत्र। महरिश बात करते फ़ौरन खामोश हो गई। पुत्र? क्या महर? कुछ नहीं अब्बा। महर तो मुझसे कुछ छुपा तो नहीं रही? अल्लादिता को शक सा गुजरा जैसे वो कुछ छुपा गई हो। नहीं अब्बा। महरिश ने अपने अब्बा को चौधरी हसीब के बारे में बताना मुनासिब ना समझा। अच्छा चल फिर सही है, जाने की तैयारी कर, अल्लादिता ने हुक्म दिया। जी। महरिश ने कपड़े बदले, आंखों में काजल भरा जो इसका मामूल था, सर पर दुपट्टा करके गुलशन के घर पहुंची। गुलशन बिगड़े हुए मुंह बनाकर अपनी अम्मा से ज़बरदस्ती जुएं निकलवा रही थी। गुलशन महरिश को आते देखकर बहुत खुशी और इसको हाथ जोड़कर इशारे से बोली, अम्मा से मेरी जान छुड़वाओ। इसका ये अंदाज ऐसा था कि लगता था कैदी जेल से भागते हुए फिर से पकड़ा गया। महरिश को गुलशन को देखकर बहुत हंसी आई, लेकिन अपनी हंसी दबाकर गुलशन की अम्मा के पास गई। सलाम चाची। वालेकुम सलाम। गुलशन की अम्मा ने महरिश को देखा। चाची की हाल है? महरिश ने गुलशन की अम्मा से पूछा। ठीक है पुत्र, आजा महर, मेरे कोल बैठ। वो महरिश को देखकर बहुत खुश हुई थी। गुलशन की अम्मा ने गुलशन को अपनी गिरफ्त से आज़ाद किया और महरिश को अपने पास बिठाया। महरिश समझ गई कि चाची क्यों इसको अपने पास बिठा रही हैं। महर, वो तो इस दिन अधूरी गल छोड़ गई थी ना, आज इस गल नूं पूरा ते कर दे। गल? महरिश जानबूझकर अनजान बनने लगी। वो मेरी खूबसूरती दी गल के पूरे पिंड में चर्चे हैं, मेरे हुस्न दे। गुलशन की अम्मा ने ऐसे शर्मा कर कहा जैसे कोई नई नवेली दुल्हन हो। गुलशन और महरिश एक दूसरे की जानब देखकर दबी दबी सी हंसने लगी। शुरू हो जा। गुलशन ने महरिश को आंख मारी। चाची मेरी सहेली है ना शाफिया, इसकी अम्मा बहनें भरजाइयाँ, सारा ख़ानदान आपसे बहुत जलता है। हर वक्त एक दूसरे को तसल्ली देती हैं कि रीमा इतनी भी खूबसूरत नहीं है जितना लोग इसकी तारीफ़ करते हैं। हाँ आग लगे इनको, जितना लोग मेरी तारीफ़ करते हैं मैं इससे भी ज़्यादा हसीन और जमील हूँ। हाँ नहीं तो। गुलशन की अम्मा ने अकड़ कर कहा। होर की बिल्कुल ऐसा ही है चाची, तुसी तो असल रीमा की तरह हसीन हो। महरिश अपनी हंसी दबा कर कहा। गुलशन के अब्बा भी यही कहते हैं। गुलशन की अम्मा शर्माने लगी। गुलशन अपनी अम्मा के पीछे चुप कर हंसने लगी, लेकिन मुँह पर अपना हाथ इस तरह से रखा कि आवाज़ इसकी अम्मा तक ना जाए। पुत्र होर भी किससे सुनाना मेरे हुसन के, होर सुना की कहते ने लोग मेरे बारे विच। गुलशन की अम्मा महरिश का हाथ पकड़कर बड़े तजस्सुस से कहा। चाची होर फिर कभी तफसील ना दसांगी, आज तो देर हो रही है, बीबी जी के पास जाना है, तो इजाज़त दे, तो गुलशन को लेती जाऊँ साथ। महरिश ने इजाज़त से कहा। हाँ हाँ ज़रूर ले जा, कुछ देर तो सुकून होगा घर विच। गुलशन की अम्मा गुलशन को देखकर तंज करने लगी। कोई नहीं, बहुत जल्द मैं ससुराल चली जाऊँगी और फिर कभी तुझे अपनी शक्ल तक नहीं दिखाऊंगी। गुलशन तार से कपड़े उतार कर इस्त्री करने लगी। अच्छा मैं तो तरस जाऊँगी हूर परी को देखने के वास्ते, इन्नी तो हसीन ज़रा जो ये कुड़ी मेरे पर गई हो। हाँ गुलशन की अम्मा ने मुंह बनाकर कहा। अच्छा अब ऐसा भी नहीं कि मैं कोजी हूँ। गुलशन कपड़े इस्त्री करते हुए मुंह बनाकर बोली, मगर अकड़ कर कहा। हाय सदके ना जाऊँ तेरे। जा गुलशन शीशा वेख, रोज़ वेख दियाँ, फिर खुद नू वेख के डर नहीं लगता? तुसी खुद को समझते क्या हो, दसना ज़रा। गुलशन ने गुस्से से पूछा। कौन मैं तो रानी हाँ रानी। गुलशन की अम्मा दाएं करने लगी। रानी ऐसी होती है? गुलशन मुंह में बड़बड़ाई। गुलशन की तैयारी करने तक दोनों माँ बेटी की जंग शुरू रही। गुलशन तैयार होकर बड़बड़ाती बाहर निकली। महरिश जल्दी से इसको घर से बाहर खींच कर ले गई। गुलियार बस कर दे महरिश। गुलशन का गुस्सा ठंडा करने लगी। शुक्र है महर तुम इन्हों रानी साहबा के जाल से आज़ाद करवा आई। गुलशन ने ठंडी सांस ली। छाड़ना, इनका मजाज ऐसा है, तू नाराज़ ना होया कर, वो तुझसे प्यार भी करती हैं, बस तुझ तक ही तो है इनकी दुनिया, तू ही तो धी
धी तो ही सहेली है, महरिश ने प्यार से गुलशन को समझाया। महरिश और गुलशन हवेली पहुंची। सलाम बीबी जी, महरिश ने नजमा को सलाम किया जो किचन में खाना बनाने में मसरूफ थी। वालेकुम सलाम महर पुत्र, आज तो इतनी देर से आई है, दोपहर हो चुकी है, खैर है पुत्र, तेरी तबीयत तो ठीक है ना? नजमा बेगम ने फिक्रमंदी से पूछा। जी वो घर विच कुछ काम था, महरिश ने बहाना किया, पर इस बात की जैसे महर के नज़दीक तस्दीक हो गई थी कि नजमा बेगम इसे बेटी समझती हैं। कोई गल नहीं पुत्र, जा लाउंज विच बैठ जा, नजमा बेगम ने प्यार से कहा। महरिश को नजमा का मोहब्बत भरा अंदाज से गुफ्तगू बहुत पसंद था, वो जैसे मैं अपनी माँ को ढूंढने लगी थी। मैं थोड़ी मदद करा बीबी जी? ना पुत्र, खाना बस तैयार है, तू जा अपनी सहेली के साथ गपशप कर, बस मेरा हिसाब किताब लिखने पढ़ने मामले में मदद कर दिया कर, बाकी सब मैं कर लाँगी। जी अच्छा। महरिश और गुलशन लाउंज में जाकर बैठी। महर बीबी जी कितनी अच्छी है ना, गुलशन ने महर से कहा। हाँ बहुत, लेकिन बेचारी के शौहर और वो मगरूर पुत्र इनकी ज़रा इज्जत नहीं करते। क्यों? बस बेचारी सीधी सादी है ना, इस वास्ते, और कुछ लोगों को चंगे लोग रास नहीं। महरिश और गुलशन बातों में लगी थी कि चौधरी हसीब अपने कमरे से बाहर आया और नीचे आने लगा, लेकिन अचानक इसकी नज़र महरिश पर पड़ी और खुशी से इसको तकने लगा। अचानक इसके शैतानी दिमाग में एक फतूर ने जन्म लिया और वापस अपने कमरे में चला गया और अपने एक मुलाजिम को फ़ोन किया। मुलाजिम नजमा के पास आया और कहा, बीबी जी छोटे साहब ने हुक्म दिया है कि मेरे कमरे में खाना किसी मुलाजमा के हाथ ना भेजिएगा, खुद लेकर जाइएगा, वो किसी मुलाजम के हाथ से खाना नहीं लेंगे। हैं? एक ही गल हुई। खाना तैयार होने के बाद नजमा ट्रे लेकर ऊपर हसीब के कमरे में जाने लगी तो महरिश ने इनको आवाज़ दी। बीबी जी कहाँ जा रही हैं? पुत्र हसीब ने खाने देने के वास्ते। अरे तुसी कैसे इतना वजनी ट्रे लेकर जाओगे? ज़्यादा वजनी नहीं है, मैं लेकर चली जाऊँगी। हसीब ने कहा है किसी मुलाजम के हाथ से खाना नहीं लेगा, ऐसा ही है, मर्जी में जो आए करता है। वो जैसे तावीलें देने लगी कि कहीं आप दें, मैं ले जाती हूँ। महरिश ने ज़बरदस्ती नजमा के हाथ से ट्रे ले लिया और सीढ़ियाँ चलती ऊपर जाने लगी। मगरूर चौधरी समझता कि है खुद नो इसकी माँ इसको खाना देने जाए, माँ को तो मुलाजमा समझ रखा है। महरिश मुंह में बड़बड़ाने लगी। महरिश ने चौधरी हसीब के कमरे के बाहर दस्तक दी। आ जाओ। इजाज़त मिली तो महरिश खाना लेकर अंदर गई। ओए होए, आज तो दिन में चांद का दीदार हो गया, चौधरी हसीब महरिश को देखकर खुशी से कहा। महरिश खामोशी से खाना रख के वापस जाने लगी तो चौधरी हसीब ने भागकर इसका रास्ता रोक दिया और बड़े गंभीर लहजे में कहा, रुक तो सही, ख्वाबों में वेख वेख के थक चुका हूँ, असल में तो अपना दीदार करने दे। चौधरी हसीब प्यार से महरिश को देखने लगा, इसके तो जैसे 14 तबक रोशन हो गए हों। महरिश ने चौधरी हसीब को खुद को ऐसे तकते देखा तो इसको कुफ़त महसूस होने लगी। मेरे रास्ते से हटें, महरिश चिढ़कर कहा। अच्छा एक गल बता, मैंने तेरे पैसे देने हैं? चौधरी हसीब ने महरिश से पूछा। की? महरिश हैरत से हसीब को देखने लगी। हाँ तो होर की, तो इतना चिढ़ती क्यों है मेरे से, जैसे मैंने तुझसे उधार लिया हो? हसीब की बातें से बेतुकी सी लगी तो उलझ कर कहा, हटे मैनू जाने दें, मेरी अक्खां विच से तुझे ज़रा मेरी मोहब्बत नज़र नहीं आती? चौधरी हसीब महरिश का बाजू मजबूती से पकड़कर गुस्से से कहा, जैसे इसे ज़बरदस्ती यकीन दिलाना चाहता हो। महरिश चौधरी हसीब के चेहरे के तासुरात देखकर घबरा कर रोने लगी। महर रो नहीं, देख ठीक है रो मत जा। चौधरी हसीब ने महरिश को रोते देखकर इसका बाजू छोड़ दिया और रास्ते से हट गया। महरिश जल्दी से भागकर कमरे से बाहर निकल आई। महरिश ने अपने आंसू पूंछे और नीचे आई, लेकिन इसका दिल जैसे सीने से बाहर आने को था। ऐसे कभी किसी ने बात भी नहीं की थी इससे। बीबी जी बस ना पूछे, मेरी अम्मा को सारा दिन 2 ही काम होते हैं, एक हमें लड़ना और मारना और दूसरा अपनी तारीफ के पल बांधना, वो भी ज़बरदस्ती के। हर वेले फिल्में देखती रहती है और फिर कहती है मैं तो इस हीरोइन से ज़्यादा खूबसूरत हूँ, नहीं इससे ज़्यादा हाई की दसा। गुलशन नजमा से बातों में लगी थी। महरिश दे ही खाना हसीब को? नजमा ने महरिश को आते देखकर प्यार से पूछा। जी बीबी जी। चल आजा बैठ, मैं तेरा ही इंतज़ार कर रही थी। मेरी और लड़कियों की रोटी ले आ, नजमा बेगम ने मुलाजमा को आवाज़ दी। महरिश बड़ी खामोशी से सोफे पर बैठ गई। वो अभी तक हसीब की बातों के हसार से नहीं निकल पा रही थी। मेरी अक्खां में तुझे ज़रा मेरी मोहब्बत नज़र नहीं आती? महरिश के कानों में चौधरी हसीब की मसलसल बात गूंज रही थी। हाँ भाई गुलशन की दस रही सी तू? नजमा लुत्फानंदोज हो रही थी गुलशन की बातों से। बस बीबी जी की दसा, असी सारे बहन भाई तंग हैं अम्मा से, गुलशन ने दुखी से लहजे में कहा, पर शक्ल पर शरारत के आसार भी नुमायां थे। गुलशन की बातें सुनकर नजमा बेगम हंसने लगी। अच्छा कितने बहन भाई हैं तेरे? मेरे 2 भाई हैं, बहुत छोटे हैं, मुझसे मदरसे विच पढ़ते हैं। इन्हीं बातों के दौरान मुलाजमा खाना ले आई। रोकी मासी हमारी रोटी तले रख दे, हम तले बैठ के खाएंगे, गुलशन ने मुलाजमा से कहा। आजा महर, तले कलीन पर बैठे हैं, गुलशन ने महरिश से कहा, पर महरिश गहरी सोच में डूबी चौधरी हसीब के बारे में सोच रही थी। महर की होया, किन सोचों में गुम है तू? गुलशन ने इसको सोचों में डूबे देखकर हलाया। हाँ की होया? महरिश अचानक से चौंकी। पुत्र की होया? तबीयत ठीक है ना तेरी? कितने गुम है तू? नजमा बेगम ने हैरत से पूछा। जी बीबी जी वो मैं अब्बा के बारे में सोच रही थी कि उन्होंने खाना खाया होगा, फिर दवाएं भी वक्त पर खानी होती हैं ना, महरिश ने बात बनाई। अच्छा सही सदके जावा, कितना ख्याल है तुझे अपने अब्बा का। गुलशन तेरी माँ से मिलना पड़ेगा, महरिश की माँ को तो मैंने देखा है, बहुत खूबसूरत थी। महर सारी की सारी अपनी माँ पर गई है। नजमा ने बड़ी मोहब्बत से दोनों को देखते हुए कहा। मुझे इनकी सूरत याद नहीं है, मैं बहुत छोटी थी जब मेरी अम्मा फौत हुई थी, महरिश अपने आंसू जब्त करके बोली। महरिश जब तेरी माँ फौत हुई थी तो सिर्फ 2 बरस की तो थी, तू तो बहुत छोटी थी। पर ये बता फिर किसने तुझे संभाला था? नजमा बेगम ने महर को बचपन के बाद अब देखा तो एक सवाल जो इनके दिल में से देख कर आता था,
मेरी फूफी मेरे लिए मेरी माँ से भी बढ़कर है। पढ़ी लिखी थी इसलिए बहुत अच्छे रिश्ते आए, लेकिन उन्होंने मेरे वास्ते शादी नहीं की। जब मैं 12 वर्ष की हुई तो उन्होंने मेरे और अब्बा के मजबूर करने पर शादी की। महरिश जज्बाती होकर बताने लगी। अच्छा, तो अब तेरी फूफी अपने घर विच खुश है? कहाँ शादी हुई है इसकी? नजमा बेगम ने पूछा। जी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश है। गैरों में शादी हुई थी, उकाड़ा रहती हैं। फूफा जी मास्टर हैं, सरकारी कॉलेज विच पढ़ाते हैं। अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह। बच्चे कितने हैं? इनकी औलाद नहीं है, बहुत इलाज किया फिर भी औलाद नहीं हुई। महरिश ने रंजीदा होकर कहा। इसके शौहर ने होर ब्याह नहीं किया? ना बीबी जी, वो फूफी से बड़ी मोहब्बत करते हैं। अच्छा, फिर तो वो बड़ी खुश नसीब है, नजमा ने हसरत से कहा। बातों बातों में नजमा, महरिश और गुलशन ने खाना खा लिया। रोकी ट्रे ले जा, नजमा ने मुलाजमा को आवाज़ लगाई। रोकी बर्तन उठाने आई तो महरिश और गुलशन से पूछा, बर्तन चुकना फारग है? हम खुद रख लेते हैं, महरिश बोली। महरिश और गुलशन अपने बर्तन किचन में रखकर वापस आई तो सामने चौधरी हसीब लाउंज में नजमा बेगम के सामने वाले सोफे पर बैठा था। महरिश इसको सामने देखते ही चौंक गई। बीबी जी, और कोई कम है? नहीं, कोई कम नहीं है पुत्र, सानू इजाज़त नहीं, चौधरी हसीब ने फ़ौरन जवाब दिया। महरिश और गुलशन हैरत ज़दा हुई। अम्मा परसों घर विच मिलाद है, इसकी कोई तैयारी नहीं करनी? परसों मिलाद है? चौधरी साहब ने तो कहा था अगले हफ्ते है। नजमा बेगम हैरान हुई। अब चौधरी साहब का फ़ोन आया है, कहा है परसों मिलाद है, वही बताने थल्ले आया हूँ। तैयारियां नू लगो, इतना कम टाइम पड़ा है, इतनी सारी तैयारियां करनी है। नजमा बुखला गई। बीबी जी परेशान ना हो, सब वक्त पर हो जाएगा। महरिश नजमा बेगम को तसल्ली देने लगी। रोकी जक्को रोबी मोनी सब जल्दी आओ। नजमा ने हवेली में मुझे सब मुलाजमों को बुलाया। जी बीबी जी, सब अपने काम छोड़कर भागती हुई आई। परसों मिलाद है। रोकी तू जा, सब इस पास के रिश्तेदारों के घर बुलावा दे या, बाकी जो दूर रहते हैं इनको फ़ोन पर बुलावे दे दूंगी। रोबी तू जा, कलम और कागज़ ले आ। जक्को मोनी तुम सारी सफाई को लोगो, पूरे घर दे पंखे साफ करो। कलीन ते मशीन फेरो, देखो जहाँ भी कोई जाली नजर आए इसको उतारो, बाकी सफाई कल करवा लूंगी, अभी ये सब करो। बीबी जी कलम और कागज़। रोबी कलम और कागज़ ले आई। रोबी तू ड्राइवर के साथ जा, फातिमा बीबी के घर इनको परसों का कहा, परसों साढ़े घर मिलाद पड़ना है। अम्मा इनको फ़ोन कर दें, हसीब ने कहा। फ़ोन नहीं है पुत्र इनके पास, इनके शौहर इनको फ़ोन रखने की इजाज़त नहीं देते। जल्दी जा तो रोबी जी। जी रोबी जाने लगी। महरिश ले कलम और कागज़ और लिखना शुरू कर पुत्र। जी। महरिश ने कलम और कागज़ हाथों में थामा। दरूद पाक दी छोटी किताबें नजराने के वास्ते, जिनमें सारे दरूद शरीफ लिखे हों और 500 गजरे सौंफ संग्रह। महरिश सब लिखती जा रही थी। अचानक से गुलशन की नज़र चौधरी हसीब पर पड़ी, जिसकी नज़रें महरिश पर मरकूज थीं। गुलशन काफ़ी देर चौधरी हसीब को घूरती रही। अपनी माँ के पुकारने पर पल के लिए अपनी नज़रों का रुख अपनी माँ की जानब मोड़ता, लेकिन दोबारा से नज़रें महरिश पर कर लेता, जैसे इसे दुनिया में महर को देखने के अलावा और कोई काम ही नहीं। बीबी जी और कुछ? महरिश ने नजमा बेगम के लगातार बोलने के बाद सोचते हुए पूछा। नहीं, लिस्ट तैयार हो गई है, हुन मैनू खुद बाजार जाना पड़ेगा इन सब का ऑर्डर देने। महरिश अब घर चली जा, सवेरे सवेरे आ जाना। जी ठीक है, खुदा हाफिज़। महरिश और गुलशन जाने लगी। महरिश को जाते देखकर चौधरी हसीब भी उठकर डेरे पर चला गया। महर एक गल कहूँ? घर जाते हुए गुलशन महरिश से बोली। लगता है छोटा चौधरी तुझ पर लट्टू हो गया है, मुसलसल तुझे वेखी जा रहा था। गुलशन ने महर को ऐसे बताया जैसे कोई बहुत बड़ी बात हो। लट्टू हुआ बड़ा की फ़र्क पैंदा है, हमारा और इनका क्या जोड़। जिस तरह दीवानों जैसा वो तुझे देख रहा था ना, मैनू तो लगता है वो तुझसे मोहब्बत करता है और ब्याह भी करेगा। गुलशन ने बड़े जोश से कहा। महरिश को ये सुनते ही अजीब सी खुशी महसूस हुई। महरिश तुझसे इजहार नहीं किया चौधरी ने अपनी मोहब्बत का? महरिश को सामने से कोई आता नजर आया। गुल चुप कर, सामने चाचा अजीम आ रहा है, सुनना ले। तू कल आएगी हवेली? चल लेती जाना, वरना रानी साहबा को झेलना पड़ेगा। चल ठीक है। गुलशन और महरिश अपने अपने घर चली गई। पूरी रात महरिश चौधरी हसीब के बारे में सोचती रही। क्या वाकई गुल सही कह रही थी? हसीब मुझसे मोहब्बत करता है और ब्याह भी करेगा, लेकिन इसका तो अब ब्याह हो रहा है, फिर वो मुझसे ब्याह कैसे करेगा? महरिश की इन्हीं सोचों में गुम आंख लग गई। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। फजर की अजान के वास्ते महरिश की आंख खुली। इसने वजू किया, फजर की नमाज़ पढ़ी और हस्बे मामूल कामों में लग गई। कुछ घंटों बाद गुलशन महरिश के घर आन पहुंची। दोनों हवेली जाने के लिए रवाना हुई। हवेली पहुंची तो नजमा बेगम सेहन धुलवाने में मसरूफ़ थी। सलाम बीबी जी। महरिश और गुलशन ने सलाम किया। वालेकुम सलाम पुत्र। महर शुक्र है तू आ गई। मेरे कमरे में बहुत सारी पर्चियाँ पड़ी हैं, बिल हैं सामान के। जा इन सबको अलग अलग पर्चियों पर लिख कर दराज में पैसे पड़े हैं, वो लिफाफे में डाल देना पर्ची के साथ, नजमा बेगम ने कहा। जी। महरिश अंदर नजमा बेगम के कमरे में चली गई और गुलशन नजमा के पास रुक गई। छोटे चौधरी, वो कुड़ी आ गई है। चौधरी हसीब के एक जासूस ने इसको खबर दी। अच्छा, कहाँ है अब? हसीब ने फ़ौरन पूछा। बीबी जी के कमरे में जा रही है। साथ दूसरी कुड़ी भी है? जी वो साथ है, लेकिन वो बाहर बीबी जी के पास खड़ी है। अच्छा, बहुत खूब। चौधरी हसीब मुस्कुराते हुए उठा, संघार मेज़ के सामने खड़े होकर बालों पर ब्रश फेरा, परफ्यूम छिड़का और नजमा बेगम के कमरे की तरफ चल पड़ा। चौधरी हसीब ने दरवाज़ा खोलकर अंदर झांका तो महरिश अपने काम में मसरूफ़ थी। चौधरी हसीब काफ़ी देर महरिश को देखता रहा, फिर आहिस्ता दरवाजे पर दस्तक दी। दरवाजे पर दस्तक की आवाज़ सुनकर महरिश ने दरवाजे की जानब देखा। इजाज़त हो तो अंदर आ जाऊँ? चौधरी हसीब ने बड़े तहजीब से कहा। महरिश खामोश रही, लेकिन इसको चौधरी हसीब का ये अंदाज़ अच्छा लगा। चौधरी हसीब महरिश को खामोश देखकर खुद ही अंदर आ गया और दरवाजे को कुंडी लगा दी। इस बार महरिश घबरा गई। डर क्यों रही है? मैं जिन थोड़ी हूँ जो तुझे खा जाऊँगा। चौधरी हसीब महरिश के साथ सोफे पर बैठ गया और महरिश को मोहब्बत से तकने लगा।
کیا چاہتے ہیں آپ؟ تجھے؟ چودھری حسیب مسکرایا۔ آپ کیوں مجھے بدنام کرنے پر تلے ہیں؟ مہرش غصے سے اٹھ کر جانے لگی۔ مہرش، چودھری حسیب نے غصے سے اس کو بازو سے کھینچ کر اپنے قریب کیا۔ تیرے اندر دل ہے یا پتھر؟ میری محبت کو نظر نہیں آتی تجھے؟ پہلی نظر وچ تینوں دل وچ بسا بیٹھا، تینوں پتا ہے میں پوری رات نہیں سو سکتا، سویرے ہونے کا انتظار کرتا ہوں، کب سویر ہوگی تو آئے گی تجھے دیکھوں گا، لیکن میری محبت سے تو میڈم جی کی بدنامی ہو رہی ہے۔ چودھری حسیب کی آنکھوں سے آنسو نکلا۔ مہرش نے حیرت سے چودھری حسیب کو دیکھا۔ ایک گل یاد رکھی، تجھے بدنام نہیں ہونے دوں گا، بیاہ کروں گا تجھ سے۔ چودھری حسیب آنسو صاف کرتے ہوئے باہر چلا گیا۔ مہرش کو حیرت میں ڈوبا چھوڑ کر وہ اٹھ کر چلا گیا۔ چودھری حسیب کی باتیں مہر کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ مہرش کا پورا دن بے چینی میں گزرا۔ پورا دن چودھری حسیب مہرش کے سامنے نہ آیا۔ چودھری حسیب کے آنسوؤں سے مہرش کے دل میں اس کے لیے نرم گوشے اور جذبات نے جنم لیا۔ اگلے دن مہرش اور گلشن حویلی پہنچی۔ میلاد کی تیاریاں شروع تھی۔ مہرش کی نظریں چودھری حسیب کو تلاش کر رہی تھیں، پر وہ تو کہیں تھا ہی نہیں۔ مہرش یہ گجرے تھال میں سجا کے رکھ دے، پھر میلاد شروع ہونے کے بعد مہمانوں وچ بانٹ دینا، نجمہ بیگم نے مہرش کو سمجھایا۔ جی۔ مہرش تھال میں گجرے رکھنے لگی۔ اماں، سب تیاریاں ہو گئیں؟ مہمانوں کے آنے کا وقت ہو چکا ہے، چودھری حسیب نے پوچھا۔ ہاں پتر، سب تیاریاں ہو گئی ہیں، نجمہ بیگم نے پیار سے بیٹے کو دیکھتے ہوئے کہا۔ چودھری حسیب کی نظر مہرش پر پڑی، اس کے پاس گیا۔ اہم اہم، چودھری حسیب نے اپنا گلا کھنکارا۔ مہرش چودھری حسیب کی جانب متوجہ ہوئی۔ مہرش، شکر ہے تو آ گئی ہے، مجھے تو لگا تھا تو ناراض ہو گئی ہے۔ چودھری حسیب کی آنکھوں سے محبت جھلک رہی تھی۔ مہرش جواباً مسکرائی۔ حسیب پتر، تیری پھپھو آ گئی ہے، آجا مل لے، نجمہ بیگم نے حسیب کو پکارا۔ آیا؟ چودھری حسیب مسکرا کر جانے لگا۔ ہنسی تو پھنسی، چودھری حسیب خوشی سے سوچنے لگا، یعنی اب زیادہ محنت نہیں کرنی پڑے گی۔ سلام پھوپھی۔ چودھری حسیب جمیلہ سے ملا۔ پھوپھی صدقے، کی حال چال ہے میرے جوان دے؟ جمیلہ چودھری حسیب کا ماتھا چومنے لگی۔ میں ٹھیک ٹھاک، تسی سناؤ؟ بس پتر، بڑی بیمار ہاں، شوگر، بلڈ پریشر، کسٹرول، لگدا ساری بیماریاں ہی مینوں لگ گئیاں نے۔ جمیلہ بیگم اپنے دکھڑے سنانے لگی۔ اوئے ہوئے پھوپھی، خیال رکھو اپنا، میری شادی نہ بھٹ جائے۔ چودھری حسیب جمیلہ بیگم کو چھیڑا۔ شیطان، ذرا نہیں بدلا تو؟ جمیلہ بیگم نے ہنستے ہوئے چودھری حسیب کے کان مڑوڑے۔ مہرش دور سے ان کو دیکھ رہی تھی اور چودھری حسیب بھی مہرش کی جانب دیکھ رہا تھا، لیکن مہرش تک ان کی گفتگو کی آواز نہیں جا رہی تھی۔ پھوپھی تسی بیٹھو، میں ذرا پکوان نو ویکھ لواں، چودھری حسیب نے جمیلہ بیگم سے کہا۔ اور شیدے سن، جلدی بازار جا، کوئی اچھا سا پر سستا سا جوڑا چوڑیاں، ہار اور جھمکے لے کر آ مہرش کے واسطے۔ ناپ کا تو اندازہ ہو جائے گا نا تجھے؟ چودھری حسیب نے شیدے کو ہدایت دیتے ہوئے کہا۔ جی، میں اپنی گھر والی کو ساتھ لے کر جاؤں گا، وہ بھی مہرش جیسی پتلی اور لمبی ہے، شیدے نے فوراً سے کہا۔ چل پھر جلدی جا۔ جمیلہ بھاجی، ہماری بیٹی کیسی ہے؟ اس کو کیوں نہیں لے آئیں؟ نجمہ بیگم نے جمیلہ بیگم سے پوچھا۔ بھابی کمال کرتے ہو، تسی شادی ہے کچھ دن بعد اور اس کو اس کے سسرال ساتھ لے کر آتی؟ جمیلہ بیگم نجمہ بیگم کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا۔ جی تسی صحیح کہہ رہے ہو۔ نجمہ بیگم ہمیشہ کی طرح جھکی۔ مہمانوں کی آمد و رفت شروع ہونے لگی۔ نجمہ بیگم سب کی خوش دلی سے آؤ بھگت کرنے لگی۔ کافی مہمانوں کے آنے کے بعد میلاد شروع ہو گیا۔ مہرش میلاد سننے میں مگن تھی کہ شیدے نے اس کو بلایا۔ مہرش، تو ہے؟ ہاں جی، مہر نے حیران سے ہو کر پوچھا۔ تجھے تیرے ابا بلا رہے ہیں، شیدہ لوگوں کے سامنے دھیمی آواز میں بولا۔ اچھا۔ مہرش اٹھ کر گئی تو شیدہ اس کو حویلی کے باہر اپنے کمرے میں لے گیا۔ کہاں ہے میرا ابا؟ مہرش نے خالی کمرہ دیکھ کر گھبرا کر پوچھا۔ مہرش، یہ چودھری حسیب تیرے لیے لائے تھے، شیدے نے مہرش کو کپڑے، جوتے، چوڑیاں، جھمکے سب دیا۔ یہ سب چودھری حسیب لائے تھے میرے واسطے؟ مہرش نے پریشان سا ہو کر کہا، پر وہ خوش بھی تھی۔ ہاں، چھوٹے چودھری کا حکم ہے تو جلدی سے یہ سب پہن کر باہر آ جا۔ شیدہ باہر چلا گیا۔ مہرش نے کپڑے، جوتے، جھمکے، چوڑیاں سب کچھ پہنا اور حیرت سے سوچنے لگی، حسیب کو میرا نام کیسے پتا؟ ہر چیز میرے نام کی ہے۔ مہرش تیار ہو کر صحن میں چلی گئی جہاں میلاد پڑھا جا رہا تھا۔ میلاد ختم ہوا تو سب مہمان رخصت ہونے لگے۔ شیدہ موقع دیکھ کر مہرش کے پاس آیا اور بولا، مہرش تیرے واسطے چودھری حسیب کا ایک پیغام ہے۔ کی؟ مہرش نے جھٹ سے پوچھا۔ چودھری صاحب تجھے اپنے کمرے وچ بلا رہے ہیں، شیدہ بولا۔ کمرے وچ؟ مہرش گھبرائی اور سب کی نظروں سے بچ بچا کر چودھری حسیب کے کمرے میں پہنچی۔ اوئے ہوئے، کیا چیز ہے تو یار، ہر رنگ تجھ پر جچتا ہے، چودھری حسیب مہرش کو پیار سے دیکھ کر کہا۔ مہرش کے دل کے دھڑکنے تیز ہوئیں اور شرم سے اس کا چہرہ سرخ پڑ گیا۔ تو کھڑی کیوں ہے؟ آجا بیٹھ۔ مہرش صوفے پر بیٹھ گئی۔ چودھری حسیب نے دروازے کو کنڈی لگا دی۔ مہرش گھبرا کر دیکھنے لگی۔ گھبرا مت، کوئی آنا جائے اس لیے لگائی ہے۔ چودھری حسیب مہرش کے پاس صوفے پر جا بیٹھا۔ ہائے، اتنا پیارا کوئی کیسے ہو سکتا ہے؟ میک اپ کے بغیر بھی تو قیامت لگ رہی ہے۔ چودھری حسیب دیوانوں کی طرح مہرش کو دیکھنے لگا۔ مہرش شرمانے لگی۔ یہ کپڑے اور یہ سب چیزیں پسند آئیں تجھے؟ جی بہت، مہر نے کچھ جھجکتے ہوئے کہا۔ ہائے، مینوں بڑا ارمان ہے تیرے لیے، کوئی مہنگا سوٹ نہیں خرید سکا، دراصل میرے پاس وقت ہی نہیں تھا، بس جو ملا وہ اٹھا لایا۔ نہیں نہیں، یہ بھی بہت خوبصورت سوٹ ہے، مہرش نے فوراً سے کہا۔ سوٹ خوبصورت نہیں ہے، بس تو نے پہن کر اس کو چار چاند لگا دی ہیں۔ مہرش خوشی سے مسکرانے لگی۔ یہ سوچ ہی اس کے لیے بہت خوبصورت تھی کہ وہ کسی کے لیے اتنی اہم ہے۔ مہرش کتھے ہے تو؟ گلشن نے نیچے سے زور سے مہرش کو آواز دی۔ گل؟ مہرش نے اس کی پکار سن کر گھبرا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ مہرش، چودھری حسیب بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ گل مجھے ڈھونڈ رہی ہے، مجھے جانا چاہیے، مہرش نے گھبرائے لہجے میں کہا۔ اتنی جلدی تو جا بھی رہی ہے؟ چودھری حسیب نے منہ بنایا۔ جی، کوئی آ ہی نہ جائے۔
कल किस टाइम आएगी? हसीब ने बड़ी हसरत से पूछा। जिस टाइम रोज़ आती हूँ। ठीक है, और इस बोलने वाली मशीन को प्लीज़ साथ मत लेके आना। चौधरी हसीब ने गुलशन को मुखातब किया। ठीक है, मैरिश हंसने लगी। रुक, मैं बाहर देखता हूँ कोई खड़ा तो नहीं है। चौधरी हसीब ने दरवाज़ा खोलकर बाहर झांका। किसी को मौजूद ना पाकर मैरिश को कमरे से बाहर निकाला। मैरिश सबकी नज़रों से बच बचा कर नीचे आई और गुल को आवाज़ दी जो नजमा बेगम के कमरे में इसको ढूंढ रही थी। महर, कहाँ थी तू? मैं कब से तुझे ढूंढ रही थी। मैं तो बाहर सहन विच थी, मैरिश ने बात बनाई। अच्छा झूठी पागल, जक्कू ने मैनू कहा इसने तुझे अंदर जाते देखा है। गुलशन ने गुस्से से कहा। चल चले, मैरिश ने बात बदली। ये ले, बीबी जी ने तुझे और मुझे मिलाद की रोटी दी है घर के वास्ते। गुलशन ने एक शापर महरिश को दिया। इसकी क्या ज़रूरत थी? तो फिर की हो गया? चल महर जल्दी चल, मेरी अम्मा और फरानी साहबा डंडा उठाकर बैठी होगी। गुलशन परेशानी से कहा। चल चल चले। रुक एक मिनट, मेरे कपड़े पड़े हैं, मैं उठा लूँ। महरिश ने अपने कपड़े और जूते शीदे के कमरे से उठाए। महर, तेरे कपड़े इधर? मुझे तो लगा तू ये कपड़े घर से पहन कर आई है। गुल ने हैरत से पूछा। गुल, घर जाने का वक्त कहाँ था? ये कपड़े जूते और सारी चीज़ें अब्बा दे गया था। महरिश ने झूठ बोला। ओ अच्छा। दोनों अपने घर रवाना हुई। सलाम अब्बा। महरिश अपने घर दाखिल हुई। वालेकुम सलाम पुत्र, आ गई? जी पुत्र, ये तूने कपड़े किसके पहने हैं? वो अब्बा बीबी जी ने दिए हैं, मेरे वास्ते बाजार से ले आई थी। अच्छा, अल्लाह देता खुश हुआ। अब्बा बीबी जी ने रोटी भी दी है, तुझे खाना गर्म करके दूँ? महरिश ने अपने अब्बा से पूछा। ना पुत्र, मैंने रोटी खा ली है, मुझे बस मेरी दवाइयाँ दे दे, अल्लाह देता ने मोहब्बत से महर को देखते हुए कहा और दिल में इसके लिए ढेरों दुआएं दी थी। महरिश ने अपने अब्बा को पानी और दवाएं दी। हस्बे मुमूल अल्लाह देता दवाइयाँ खाते ही सो गया। अपने अब्बा के सोने के बाद महरिश अपने कमरे में चली गई और खुद को आईने में देखने लगी। कोई इतना प्यारा कैसे हो सकता है? महरिश चौधरी हसीब की बातें याद करके मुस्कुराने लगी। वाह महर, तूने तो एक चौधरी का दिल चुरा लिया। महरिश खुद पर रश करने लगी और मुंह पर हाथ रखकर शर्माने लगी। बहुत जल्द मैं इस गांव की चौधरान बन जाऊंगी, सब कुड़ियां मुझसे जलेगी और बीबी जी ने तो मुझे अभी से अपनी धी भी मान ली है। महरिश खुली आंखों से हसीन ख्वाब देखने लगी, पर कौन जाने खुली आंखों के इन ख्वाबों की ताबीर क्या होगी। नींद महरिश की आंखों से कोसों दूर थी। महरिश हसीन तसव्वुरात में कोई मुस्तकबिल के मंसूबे बना रही थी। वो जैसे किसी ऐसी रियासत पर हुक्मरानी करने खूब इंसान बनता है ना, जहाँ दुख, अजियत, एहसास कमतरी का वजूद मौजूद ना हो। बस इस दुनिया के ख्वाब थे वो, इसको पता ही नहीं चला कब इसकी आंख में नींद की देवी उतर आई और वो ख्वाब बुनते बुनते बंद आंखों में इन्हें समोने लगी। महरिश रानी उठ जा, पूरा दिन सोएगी तो अब क्या? गुलशन महरिश को जगाने की कब से कोशिश कर रही थी और अब तो वो उकताने लगी तो ज़ोर ज़ोर से महर को हिलाया। ओफो, एक तो इसकी नींद पर ऐसे घोड़े बेच के तू कभी नहीं सोई। गुल, तू सवेरे सवेरे आ गई? महरिश ने मोदी मोदी आंखों से देखा गुल को और फिर आंखें मलती हुई उठी। हैं सवेरे सवेरे? तो रात नू की अपने अब्बा की दवाई खाकर सोई थी? गुलशन हैरत से बोली। हैं कि मतलब 10 बज चुके और अभी तेरे वास्ते सवेर है? गुलशन ने तो जैसे माथा ही पीट लिया कि 10 बज गए? महरिश बुखला गई। हाँ तो होर की, तू फजर की नमाज के वक्त उठ जाती है, आज इतनी देर कैसे सोती रही? वो बस रात नू नींद नहीं आई सही से, देर से सोई थी। चल तू बैठ, मैं अब्बा को नाश्ता बना के दे दूँ। चाचा कब से नाश्ता करके चले भी गए हैं। इनको नाश्ता किसने बना के दिया? महर अब सच में परेशान हुई। मैंने, और किसने बना के देना सी? है कोई और इधर? गुल ने तिवरा कर कहा। तू किस वक्त आई? महर ने एक और सवाल पूछा। 7 बजे की। हैं तो मुझे जगाया क्यों नहीं? बहन, तू ऐसे नींद विच मुस्कुरा रही सी जैसे मेरी अम्मा अपनी तारीफ सुन के मुस्कुराती है। ऐसा लग रहा था जैसे तू कोई बड़ा हसीन ख्वाब देख रही थी, इस वास्ते मैंने जगाना मुनासिब नहीं समझा। अच्छा जी, बड़ी समझदार हो गई है तू तो, ये सब मेरी सोहबत का असर है। महर ने गुल को छेड़ते हुए कहा। जी नहीं बहन, मैं झूठ नहीं बोलती तेरी तरह, तू तो बहुत बड़ी झूठी है। झूठी मतलब? गुल की बात पर महर ठटकी। तूने मुझसे और चाचा दोनों से झूठ बोला है, गुल ने मुंह बनाते हुए कहा। झूठ? कौन सा झूठ? महर को समझ तो आ रही थी पर वो अनजान बनने लगी। तूने मुझसे कहा कि तेरे अब्बा तुझे हवेली में कपड़े दे गए हैं, लेकिन चाचा से तूने कहा कि ये कपड़े तुझे बीबी जी ने दिए हैं। झूठी क्या बातें गोलमोल कर रही है? तू सच सच बता वरना मैं चाचे को सब बता देना, गुल ने धमकी दी। तूने अब्बा को सब बता दिया? नहीं, उन्होंने मुझसे खुद कहा कि बीबी जी कितनी अच्छी हैं, कल मिलाद पर तुझे नए कपड़े बनवा कर दिए हैं। मैं भी हामी भर दी। शुक्र, महरिश ने लंबी सांस ली। चल मीनू सब बता। ना चाहते हुए मजबूरन महरिश ने गुलशन को सारी बात बता दी। ओ तेरी, मतलब चौधरी फिदा हो गया है तेरे पे? मतलब गुलशन तू तो बड़ी सियानी निकली, मैंने पहले कहा था ना चौधरी मर मिटा है तेरे पे। गुलशन उछल पड़ी। महरिश खुशी से मुस्कुराने लगी और मुस्कुराने में वो लाल टमाटर ही दिखने लगी। ओए होए, शर्म ते वेखो, लाल टमाटर ही बन गई। चल अब जल्दी तैयारी कर, तेरे ससुराल चलें, गुलशन ने महर को आंख मारते हुए कहा। महरिश ने अपना ईद वाला सूट अलमारी से निकाला। महरिश तू हाथ मुंह धो ले, नाश्ता कर, मैं तेरे कपड़े इस्त्री कर देती हूँ। महरिश ने जल्दी से हाथ मुंह धोकर नाश्ता किया, कपड़े बदले, आंखों में काजल भरा। कितने में गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ महरिश के कानों में पड़ी। महरिश अल्लाह देता घर के अंदर दाखिल हुआ। जी अब्बा। महर पुत्र, तू अभी तक हवेली क्यों नहीं गई? बीबी जी बाहर आई हुई हैं, गाड़ी विच तुझे लेने, जल्दी जा, वो तेरा इंतजार कर रही हैं, उन्होंने सुनार के पास जाना है। अल्लाह देता ने महरिश को मुतला किया। बीबी जी बाहर आई हुई हैं? महरिश और गुलशन भागकर घर से बाहर निकली जैसे बच्चे अपने पसंद के खिलौने की जानब जाते हैं। बिस्मिल्लाह बीबी जी, अंदर आए ना। महरिश ने गाड़ी के पास जाकर नजमा बेगम से नहायत तहजीब से कहा। ना पुत्र, तुझे लेने आई हूँ, सुनार के पास जा रही हूँ। जी अच्छा चले। महरिश जीप में बैठी। गुलशन तू भी आजा साथ। मैं भी? गुलशन भी खुशी से जीप में जा बैठी।
شہر میں نجمہ ایک سنار کے پاس گئی. سنار کی دکان اور زیورات دیکھ کر مہرش اور گلشن کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی. انہوں نے تو کبھی خواب میں بھی ایسی جگہ نہیں دیکھی تھی, اور نہ اتنے زیور, کیونکہ زیور کے نام پر انہوں نے کانچ کی چوڑیاں اور جھمکے ہی دیکھے, اور پہنے وہ بھی آرٹیفیشل. السلام علیکم بی بی جی, سنار نے نجمہ بیگم کو دیکھتے ہی خوش دلی سے کہا. وعلیکم السلام امتیاز بھائی, کیسے ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک, آئیں تشریف رکھیں. سنار خوشامد لہجے میں گویا ہوا. جی. نجمہ بیگم نے کرسی اپنی جانب کی. بیٹھو پتر, نجمہ بیگم نے مہرش اور گلشن سے کہا. جی. وہ دونوں بھی بیٹھی تو نجمہ نے کہا, بھائی صاحب نویں ڈیزائن کے خوبصورت زیور دکھانا, میرے پتر دی شادی ہے. جی ابھی دکھاتا ہوں, پہلے آپ یہ بتائیں کیا منگواؤں, چائے, فلودہ, کیا آپ کی خدمت میں پیش کروں؟ نہ کچھ بھی نہیں امتیاز بھائی. ایسے کیسے؟ جا چھوٹے رہبری اور کلفے والا فلودہ لے کے آ بی بی جی واسطے. سنار اپنے ایک ملازم سے بولا اور خود بہت خوبصورت زیور نکال لایا. مہرش اور گلشن کی زیورات دیکھ کر آنکھیں پھٹی اور منہ حیرت سے کھل گئے. مہر اتنے خوبصورت زیورات ہیں, ایسے تو میرے سلطان میں حورم سلطان, خزینہ سلطان اور والدہ سلطان پہنتی تھی. گلشن نے مہرش کے کان میں ہلکی سی سرگوشی کی. مہر نے ادھر ادھر دیکھتے سے چپ رہنے کا کہا کہ بی بی جی کیا سوچیں گی. سلام چودھری صاحب. سنار نے چودھری حسیب کو اندر داخل ہوتے ہی خوش آمدید کہا. وعلیکم السلام. چودھری حسیب نے نخرے سے جواب دیا. شکر ہے تو آ گیا پتر, اب خود اپنی دلہن کے زیور پسند کر. نجمہ بیگم مسکرا کر چودھری حسیب سے بولی. چودھری حسیب غور سے سب زیورات کو دیکھنے لگا. چودھری حسیب کی نظر مہرش پر پڑی تو مہرش کی نظر ایک سیٹ پر ٹکی تھی. مہرش دیکھ کون سا زیادہ خوبصورت ہے؟ نجمہ بیگم نے مہرش سے پوچھا. یہ والا. کون سا؟ چودھری حسیب نے پوچھا, جبکہ وہ مہر کی دلچسپی جاننا چاہ رہا تھا. یہ والا بہت خوبصورت ہے. مہرش نے وہی سیٹ جو اس کو بہت پسند آیا تھا اٹھا کر اپنے پیچھے کھڑے چودھری حسیب کو دیا. چودھری حسیب نے وہ سیٹ مہرش سے لے کر الگ رکھ دیا. یہ آپ کی بہو ہے؟ سنار نے مہرش سے چودھری حسیب کی بے تکلفی دیکھ کر پوچھا. ارے نہیں, مہرش نے جلدی سے کہا. بہو بن بھی سکتی ہے, چودھری حسیب جو مہرش کے پیچھے کھڑا تھا نے دھیمی آواز میں کہا. چودھری حسیب کی بات سن کر مہرش کے اندر خوشی کی لہر دوڑی اور شرما کر نظر جھکا گئی. بہو تو نہیں ہے, اس کو میری بیٹی سمجھ لیں. نجمہ بیگم نے مہر کو پیار سے نہارتے ہوئے سنار سے کہا. مہر تو یہ سن کر ہی نہال ہوگی. وہ کہیں نہ کہیں نجمہ بیگم میں اپنی ماں کو تلاشنا شروع ہو گئی تھی. بہت سارے زیورات آرڈر دینے کے بعد سنار نے نجمہ سے کہا. ولیمے کا سیٹ ان میں سے کون سا ہے؟ ولیمے کا تو ہیرے کا ہے, وہ ہماری بہو نے لاہور آرڈر دے دیا ہے, وہاں بن رہا ہے. نجمہ بیگم نے بتایا. ویسے مجھے بھی جیسا ڈیزائن دکھا دیتی میں بھی بنا دیتا ویسا کا ویسا ہی, لیکن آج کل کی بچیاں بس برانڈ کو ہی پسند کرتی ہیں. سنار نے پھیکا سا مسکرا کے کہا. میری بہو نے بس ایک ہی سیٹ تو اپنی پسند سے لیا ہے, باقی سارے زیورات تو ہم اپنی مرضی سے لے رہے ہیں. جی. سنار نے فوراً حمایت کی کہ کہیں برائی نہ مان جائے. اما آپ گھر جائیں, میں بل بنوا کر آ جاؤں گا. چودھری حسیب نجمہ بیگم سے کہا. چلو مہرش. گلشن نجمہ بیگم جانے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی. بہت مہربانی نجمہ بہن. سنار نجمہ کو باہر جیپ تک چھوڑنے آیا. خدا حافظ. زیورات کی چمک دھمک مہرش کے حواسوں پر سوار تھی. پورا راستہ مہرش زیورات کے بارے میں سوچتی رہی. واہ امیروں کے ٹھاٹ, ایک دن میں بھی ایسے ہی چودھران کی طرح زیورات لوں گی. میرے بھی ٹھاٹ ہوں گے, آخر میں نے بھی تو چودھران بننا ہے. مہر پھر سے حسین خوابوں میں کھو سی گئی. چودھری حسیب نے خود کہا بہو بھی بن سکتی ہوں. مہرش کی تو سوئی ہی چودھری حسیب کی اس بات پر اٹک گئی. اس ویلے مہر کہاں گئی؟ مہرش کی غیر موجودگی نے اللہ دیتا کو ہلا کر رکھ دیا. عجیب سے خیالات اور پریشانی نے اس کو گھیر لیا. بے چینی کے عالم میں وہ مہرش کا انتظار کرنے لگا. مہرش اپنے وقت پر گھر آئی اور اللہ دیتا نے مہرش کو آتے دیکھ کر آنکھیں موند لیں. مہرش کو ایسے ظاہر کروایا جیسے وہ گہری نیند سو رہا ہو. مہرش نے تسلی کرتے ہوئے اپنے کمرے کا رخ کیا. جیسے ہی روشنی ہوئی اللہ دیتا گلشن کے گھر چلا گیا. ویرے خیر ہے؟ گلشن کی ماں نے مہر کے ابا کو صبح سویرے ایسے پریشان حال دیکھا تو وہ خود بھی پریشان ہو گئی. ہاں وہ ریما تیرا شوہر کہاں ہے؟ اس کی بہن کا شوہر لڑائی میں کافی زخمی ہو گیا ہے تو اس کو رات کو دوسرے شہر جانا پڑا. اچھا, یہ 10 مہر رات کو تیرے گھر تھی؟ اللہ دیتا نے کس دل سے یہ سوال پوچھا تھا یہ بس وہی جانتا تھا. مہر رات کو گھر نہیں تھی؟ اللہ دیتا کے چہرے پر پریشانی کے تاثرات دیکھ کر گلشن کی اماں فوراً سمجھ گئی. ہاں, وہ گل کے ابا کو رات کو جانا پڑا اور ہم جوان ماں بیٹی گھر میں اکیلی تھی تو میں اور گل مہر کو بلا کر آئیں. تسی تے سو رہے تھے تو مہر نے کہا کہ ابا نے دوا لی ہے, صبح میں ہی اٹھتے ہیں. وہ بیچاری تو آنے کو تیار نہیں تھی پر پھر گل کی وجہ سے آ گئی. گل کی ماں نے بات بنائی اور جو منہ میں آیا وہ کہہ دیا. اچھا. اللہ دیتا کا رکا سانس بحال ہوا. ہاں وہ ویرے ابھی میں ہی گھر چھوڑ کر آئی ہوں اس کو. ریما نے ایک اور جھوٹ گڑا. اللہ دیتا رونے لگا. کی ہویا ویرے, رو کیوں رہا ہے؟ اب کہ ریما کے طوطے اڑ گئے اللہ دیتا کو روتے دیکھ کر. مہر تیرے گھر تھی اور میں ایسے ہی اپنی شریف بیٹی کے بارے میں نہ جانے کیا کیا سوچ بیٹھا. مینو تو یہ بھی لگ رہا تھا کہ وہ گھر واپس آئے گی بھی یا نہیں. اللہ دیتا نے دل کے وسوسے ریما کو کہہ سنایا اور ساتھ ساتھ خود کو کوسنے بھی لگا تھا. ویرے شکر ہے ریما میں نے تجھ سے پوچھ لیا پہلے, ورنہ نہ جانے اس پر کیا کیا تہمتیں لگا دیتا. چل میں چلتا ہوں, تو اب سو جا. دیکھ رات بھر جھاگنے سے آنکھیں کیسے سوج چکی ہیں. جی خدا حافظ.
अस्सलाम वालेकुम चाची। रीमा मैरिज के घर गई थी गुल को लेने, इसका हवेली जाने का इरादा था। तेरे अब्बा ज़मीनों पर चला गया? जी। क्यों, खैरियत? अंदर चल मेरे साथ। महर रीमा चाची के इस तरह बात करने और अंदाज पर हैरान भी हुई थी और परेशान भी। चटाख रीमा ने महरिश को एक ज़ोरदार थप्पड़ रसीद किया। अम्मा, गुलशन घबरा गई। चाची, महरिश रोने लगी। बेगैरत, कई रातों से जो तू रोज़ करतूत कर रही है इसका अंजाम जानती है? महरिश गुल को शक भरी निगाहों से तकने लगी। इसे क्या देख रही हो? जानती है मुझे तेरी ये बेहुदा हरकत कैसे पता चली? तेरे बाप से। फिर मैंने इसकी पटाई की, बड़ी मुश्किल से बताया है इसने। रीमा चाची का ये रूम महर पहली बार देख रही थी, पर अब्बा से बात पता चलने पर, रीमा के ये कहने पर तो महर की जान कांप गई थी। तो क्या अब्बा को पता चल गया? महर ने हवास बख्ता होकर पूछा। नहीं मनहूस अवारा, रात को इसकी आंख खुली थी और सवेरे वो मेरे घर मालूम करने आया था कि तू यहाँ तो नहीं आई। रीमा का जैसे बस नहीं चल रहा था कि वो महर और गुल दोनों की जान ले ले। फिर मैंने कहा मेरे घर थी, अभी मैं ही तो छोड़ गई हूँ इसको। चाची चल, मैंने तुझे इसलिए नहीं बचाया कि मुझे तेरी परवाह थी, बल्कि इसलिए तेरे अब्बा से झूठ बोला कि तू जिसको वो अपना गुरूर समझता है तो इसकी नज़रों से गिर ना जाए। न जाने तेरी जैसी औलाद को इंसान मांगता ही क्यों है। अब वो इसे कोसने लगी थी। मैरिश, मेरी गल सुन ले। एक औरत के पास सवाए इज्जत के और कुछ नहीं होता। सोच, आज तू अपने बाप की नज़रों से गिर जाती तो क्या रह जाता तेरे पल्ले? और अगर तू बदनाम हो जाती तो एक औरत को ज़माना कभी माफ़ नहीं करता। मर्द चाहे जो मर्जी करे, इसे ज़माना नादानी का नाम देगा या गलती का, मगर औरत के वजूद को ज़माना गुनाह या गाली बना देता है। महरिश को रीमा की बातें सुनकर सख्त नदामत महसूस हो रही थी। चाची मीनू माफ़। महरिश को इसी पल उल्टी आ गई और वो चकरा गई। महर की हालत देखकर तो रीमा ने दिल थाम लिया। जब महर की हालत थोड़ा संभली तो रीमा ने पूछा, महर मतली कब से हो रही है तुझे? 2 दिनों से। और तुझे चक्कर भी आते हैं? जी। तेरी कैफियत से साफ मालूम पड़ रहा है कि तू माँ बनने वाली है। अब इस चौधरी से बोल अभी तुझसे निकाह करे, वरना तेरा बाप बेचारा तो मर ही जाएगा और तुझे भी ज़माना जीने नहीं देगा। चाची, हसीब ने मुझसे निकाह किया है और वो अपनी शादी के बाद सबको बता देगा। मेरा अभी तो वो मजबूर। महर की बात रीमा ने बीच से ही उचक ली थी। कोई मजबूर नहीं होता, ये अमीरजादे, झूठ बोल रहा है वो। तो अभी इसे फ़ोन कर, मिल, बोल, कुछ भी कर, पर इसे कह तुझे सबके सामने कबूल करे हर हाल में। ठीक है चाची, पर अब्बा को मेरी हालत से पता। महर घबरा गई थी। पता चल सकता है, मैं तेरे अब्बा से बात करती हूँ, तुझे कुछ दिन के वास्ते अपने घर ले जाती हूँ। लेकिन चाचा, शुक्र है वो घर पर नहीं है और 3-4 दिन तक ही लौटेगा। अब्बा की रोटी मैं भिजवा दूंगी, तो इसकी फिक्र ना कर। गुल की अम्मा लादिता से इजाज़त लेकर मैरिज को चंद दिनों के लिए अपने घर ले आई। महर ने हसीब को फ़ोन किया। हसीब, आप कहाँ हैं? महर, मैं लाहौर जा रहा हूँ। लाहौर? कब तक लौटेंगे? डिज़ाइनर से कपड़े उठाने हैं और बाकी शॉपिंग करनी है, तो 2-3 दिन लग जाएंगे। और हाँ, 2-3 दिन मैं काफ़ी मसरूफ़ हूँ। मेरी पुप्पो के सब घर वाले साथ होंगे, इसलिए तुम फ़ोन मत करना, मैं खुद तुम्हें फ़ोन करूँगा। हसीब ने इज्जत से फ़ोन बंद कर दिया। लेकिन मेरी बात, अगली तरफ से राब्ता मुनक़ता हो गया। 3 दिन महरिश सख्त परेशान रही, खुद को कोसती रही। 3 दिन बाद चौधरी हसीब वापस लौटा तो महरिश इसको बताने हवेली पहुंची। क्या तू माँ बनने वाली है? हसीब को झटका लगा। हाँ हसीब, खुदारा अपने और मेरे निकाह का सबको बताएं, अब मैं छुपा नहीं सकती। महर रोने लगी। ठीक है चल, मैं अभी सबको बताऊंगा, पर सबसे पहले हम अब्बा के पास चलते हैं। चौधरी साहब की हमायत सबसे ज़रूरी है हमारे वास्ते। तो फिक्र ना कर, मैं तुझे अकेला नहीं छोड़ूंगा। महर की तो जान में जान आई। ये सब सुनकर चौधरी हसीब ने गाड़ी में महरिश को पानी दिया। महर, ये पानी ले और पुरस्कून हो जा। महरिश ने जैसे पानी पिया वो नींद की आगोश में चली गई। महरिश की आंख खुली तो वह अस्पताल के कमरे में पड़ी थी। मैं यहाँ कैसे? महर हड़बड़ा कर उठने लगी। आराम से लेटी रहो बीबी, क्यों अपना जख्म दुखाकर हमारा काम बढ़ा रही हो? नर्स एकदम से आगे आई तो महर इसे देख कर रह गई। क्या जख्म? महरिश को समझने में ज़रा देर नहीं लगी कि वो वहाँ क्यों पड़ी है। बेरहम इंसान, मेरे बच्चे को मार दिया तुम लोगों ने? महर रोने लगी। हाँ, तुम लोगों के हाथ नहीं कांपे ये गुनाह करते वक्त? क्यों, तेरी रूह नहीं लर्जी जब तू गुनाह कर रही थी? महरिश एकदम हवास से बाहर आई। कौन सा गुनाह? कोई गुनाह नहीं किया, निकाह किया था मैंने। खबरदार जो मेरे वजूद पर सवाल उठाया तो। महर की बात सुनकर नर्स थोड़ा संभली, फिर कहा, देखो बीबी, ऐसा कैसा निकाह कि तेरा शौहर चाहता ही नहीं कि किसी को पता चले तेरे और तेरे बच्चे का। तुम लड़कियां न जाने क्यों एतबार कर बैठती हो इन वैश्यों पर। ये तो बस हवस के पुजारी होते हैं, अपनी हवस की खातर ये किसी भी हद तक चले जाते हैं। मर्दों के ऐसे रूप सबको ही बदनाम कर देते हैं, इनको भी जो सर का साया होते हैं। अरे ये तो हमारी डॉक्टर साहबा बहुत नेक और ईमानदार औरत हैं। इस चौधरी ने इनको भारी रकम की पेशकश की, लेकिन वो ये गुनाह करने पर कतई राजी ना हुई। जब इस चौधरी ने देखा कि ये औरत पैसे को खातर भी नहीं ला रही और मेरी बात पर आमादा नहीं हो रही, तो इनको इनकी बेटी के अगवा करने की धमकी दी। फिर मजबूरन इनको ये सब करना पड़ा। चौधरी हसीब इतना घटिया इंसान है। जी, इस घटिया ने यह भी डॉक्टर से कहा कि दोबारा माँ ना बन सके, पर वो तो क्या? महर का तो सदमे से हाल ही बुरा था। इसी पल दरवाज़ा खुला और चौधरी अंदर आया। नर्स जल्दी से बाहर चलेगी कि कहीं इसकी शामत ना आ जाए। महर, चौधरी हसीब ने आंखों में मोहब्बत भरे महरिश का चेहरा अपने दोनों हाथों में लिया। आपने मेरा बच्चा मार दिया? मैंने? महर, कैसी गल्लां कर रही है तू मुझे मेरे बच्चे का कातिल कह रही है?
ہاں تم قاتل ہو، مہرش چیخی۔ دکھ، بے بسی، تھکاوٹ، شکایت، کیا کچھ نہ تھا اس کے آنکھوں میں۔ چپ، آواز دھیمی۔ تو راستے وچ بے ہوش ہو گئی تھی، تجھے ہسپتال لے آیا، ڈاکٹر نے کہا بچہ پیٹ میں مر چکا ہے، زہر پھیل جائے گا، فوراً آپریشن کرنا پڑے گا، اس لیے تیرا جلدی سے آپریشن کروایا، ورنہ تجھے تو پتہ ہے میں تجھے چودھری صاحب کے پاس لے کر جا رہا تھا۔ حسیب نے ایک اور پتا پھینکا۔ جھوٹ، تو بہت بڑا جھوٹا ہے، اگر مینو وہ یہ سب نہ بتاتی تو شاید تیرے ان جھوٹے آنسو اور گلاں کا اعتبار بھی کر لیتی۔ کس نے بتایا تجھے؟ حسیب جھٹکے سے سیدھا ہوا۔ کیا اس نرس نے بتایا؟ جس نے بھی بتایا ہے، تجھے کیا مکار انسان! چٹاخ! چودھری حسیب نے مہرش کے چہرے پر ایک زوردار تھپڑ رسید کیا۔ یہ تو بول کس کے سامنے رہی ہے؟ 2 ٹکے کی ہو کر چودھری کے سامنے بکواس کر رہی ہے۔ چودھری حسیب اپنی اصل روپ میں آ کر حیوانیت دکھانے لگا۔ میری ہی غلطی ہے، تجھے سر پر بٹھا لیا، شروع سے تجھے تیری اوقات میں رکھنا چاہیے تھا۔ میں نے کہا کب بتاؤں؟ اوقات کیا ہے تیری؟ اور ہاں، اب تو ساری عمر تجھے ایسے ہی بے نام رکھوں گا۔ جب بستر پر لایا تھا تب اوقات بھول گیا تھا، اب نے کہا کہ بتانے کے وقت میری اوقات یاد آ گئی ہے۔ مہر کے آنسو دل پر گر رہے تھے۔ ہاں، تم جیسیوں کو رکھیل بنایا جاتا ہے، بیوی نہیں۔ پاؤں کی جوتی کو سر کا تاج کوئی نہیں بنایا جاتا۔ 2 ٹکے کی عورت! پاؤں کی جوتی کبھی کبھی ایسا منہ پر بجتی ہے کہ سر کا تاج تک چکنا چور ہو جاتا ہے، مہر نے اس کی آنکھوں میں نفرت سے دیکھتے ہوئے کہا۔ چودھری حسیب نے مہرش کو دوبارہ ایک کرارا تھپڑ رسید کیا۔ چپ، اب سے میں تجھے تیری اصلی اوقات میں رکھوں گا، اور تو چیخ چیخ کر بھی کہے گی کہ تو میری بیوی ہے تو کوئی یقین کرنے والا نہ ملے گا تجھے۔ اب تو ساری زندگی اسی طرح رہے گی، میری بن کے میرے نام کے بغیر۔ شیدہ، کل سویر ہونے سے پہلے اس کو پنڈ اس کی حویلی کے گھر چھوڑ آنا، خیال سے سب کی نظروں سے بچا کر، اور ہاں، اس پر 24 گھنٹے نظر رکھنا۔ حسیب نے شیدے سے کہا، جو نہ جانے کب وہاں آیا تھا۔ لیکن چھوٹے چودھری، 4 دن بعد آپ کی شادی ہے، حویلی وچ ڈھولکی ہو رہی ہے، وہاں 100 کام ہوں گے، ہاں تو کوئی 3-4 نوکروں کو اس کی نگرانی پر رکھ لے۔ جی چھوٹے چودھری، شیدے نے ادب سے کہا، اس کو جس کو خدا بھی نہ پسند کرے۔ پاؤں کی جوتی! مہرش تو آ گئی؟ چاچی! مہر دہاڑ مار کے روتی ہوئی ریما کے گلے سے لگ گئی۔ کی ہوا پتر، تو رو کیوں رہی ہے؟ تو چودھری حسیب سے نکاح کا بتانے کہہ کر گئی تھی نا، کی ہویا؟ مانا وہ؟ ریما مہر کی حالت دیکھ کر پریشان ہو چکی تھی۔ چاچی، اس نے میرے بچے کو مار دیا، مہر نے سسکتے ہوئے کہا۔ کی؟ وہ قاتل ہے، گھٹیا ہے، نیچ ہے۔ مہرش کئی گھنٹے ندامت سے روتی رہی، اس کے آنسو تھے کہ قلب سے آتے موتی دل کو ہلا دینے والے۔ ایسے ہی وہ بھاگتی ہوئی اپنے گھر کو چل دی، بنا اپنے زخم کی پرواہ کیے۔ ابا مینوں معاف کر دے، مہر روتے ہوئے اپنے ابا کے قدموں میں گر پڑی۔ معاف کی ہوا پتر؟ اللہ دیتا چونکا۔ ابا وہ، مہر نے روتے ہوئے سب کہہ سنایا۔ ابا اب وہ مجھے کہتا ہے کہ نہ نکاح بتائے گا نہ بتانے دے گا، ایسے ہی رکھے گا ساری عمر۔ میں اس کی گلاں وچ آ گئی تھی، رات کو اس کے ساتھ چلی جاتی تھی۔ مینوں معاف کر دے ابا، میں بہت گندی ہوں، گنہگار ہوں، مجھے اپنے ہاتھوں سے مار دو، ایسی بیٹی نوں جینے کا کوئی حق نہیں ہے۔ اوئے مہر، یہ تو نے کیا کیا؟ مہر تو میرا غرور تھی، کبھی میں نے تجھ پر کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں لگائی، لیکن آج تو نے اس باپ کا سر شرم سے جھکا دیا ہے۔ مہر کے ابا سر پیٹنے لگے۔ ابا مینوں معاف کر دے، مینوں معاف کر دے۔ وہ سخت تکلیف میں تھی، اس کی روح چھلنی ہوئی تھی اور جسم خاک۔ ماں پیو اولاد سے کبھی خفا نہیں ہو سکتے، چاہے اولاد عزت کا یا ماں پیو کو اپنا قتل ہی کیوں نہ کر دے۔ جا مہر، تجھے معاف کیا۔ اللہ دیتا نے اپنا کامتا ہاتھ مہرش کے سر پر رکھا۔ مہرش نے دامت سے واپس گل کے گھر آ گئی۔ شام کو گل اللہ دیتا کو کھانا دینے گئی اور گھبرائی واپس لوٹی۔ مہر، میں چاچا کو روٹی دینے گئی لیکن وہ اٹھ نہیں رہا ہے۔ کیا؟ مہر کے جسم سے تو جیسے جان ہی نکل گئی ہو۔ ہاں، اس کو کچھ ہوا پڑا ہے۔ ابا! مہرش روتی ہوئی بھاگی اپنے گھر گئی۔ ابا اٹھ، ابا دن کی ہوا اٹھ۔ مہرش کی چیخیں سن کر پڑوسی اور آس پاس کے لوگ جمع ہو گئے۔ ڈاکٹر کو بلاؤ۔ مہرش پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی، پر اس کا باپ دنیا سے اس کا دکھ ساتھ لیے رخصت ہو گیا تھا۔ اس کی سانسیں بند ہو چکی ہیں، شاید اس کو دل کا دورہ پڑا ہے اور گھر میں اکیلے ہونے کے باعث وقت پر ہسپتال نہ پہنچنے کی وجہ سے یہ مر چکا ہے۔ ڈاکٹر نے اپنا پیشہ ورانہ انداز میں کہتے ہوئے رخصت لی۔ ابا نہیں، تم انہیں چھوڑ کر نہیں جا سکتا۔ مہرش آپے سے باہر ہو کر چیخنے لگی۔ ابا تجھے خدا کا واسطہ ہے، اٹھ جا، میرا تیرے سوا کون ہے اس دنیا وچ؟ ابا گل، اس نو اندر لے جا، کہیں منہ سے کچھ چگل ہی نہ دے۔ ریما گلشن سے بولی۔ ہاں مہر، اندر چل۔ گل گھسیٹتی ہوئی مہرش کو اندر لے گئی۔ مہرش کی پھپھی اور پھپھا بھی اکاڑا سے آ گئے۔ مہرش صدمے سے چور تھی، اس کے دماغ میں یہ بات بیٹھ چکی تھی کہ اس کا ابا اس کی وجہ سے مرا ہے۔ مہرش نے کچن میں جا کر چھری اٹھا لی اور خود کو مارنے لگی۔ مہر، یہ کیا کر رہی ہے؟ اچانک مہرش کی پھپھو کی نظر پڑ گئی اور اس کے ہاتھ سے چھری کھینچ لی۔ نوازش، جلدی یہاں آئے۔ کیا ہوا زیب؟ مہر خود کو مار رہی تھی، زیب نے روتے ہوئے کہا۔ کیا؟ مہر پتر، یہ کیا کر رہی تھی؟ تیرا باپ مر گیا ہے لیکن ہم تو زندہ ہیں، ہم نے تو کبھی خود کو بے اولاد نہیں سمجھا، ہمیشہ تجھے اپنی اولاد سمجھا ہے، اور تجھے اپنے پھپھا پھپھی کا کوئی خیال نہیں ہے؟ وہ تیرے صدقے ہی تو جی رہے ہیں میرا بچہ، ورنہ ہمارا ہے ہی کیا، سب تو ہی ہے میرا پتر۔ وہ برستی آنکھوں سے مہر کو اس کا اپنے لیے خاص ہونے کا احساس دلا رہے تھے۔ پھپھی، ابا میری وجہ سے مرا ہے، میں اس کی قاتل ہوں، مجھ جیسی ناش بیٹی کو مر جانا چاہیے جو اپنے ابا کو کھا گئی، میں نے اس کا سر جھکا دیا، پر یقین کرے میں نے تو نکاح کیا تھا۔ مہرش، ہویا کی؟ ساری گل بتا مینوں۔ مہرش نے اپنے پھپھا پھپھی کو ساری بات بتائی۔ ذلیل انسان! چودھری ایسے کیسے تجھے رکھیل بنائے گا؟ اس کی ہمت کیسے وہ ایسی بات کہے؟
اور نکاح تو عزت بنا دیتا ہے دو لوگوں کو ایک دوسرے کی، وہ ایسی بکواس کیسے کر سکتا ہے؟ تو کوئی لاوارث نہیں ہے؟ زیب نفرت سے بولی۔ زیب جذباتی نہ ہو، حوصلہ رکھ، ایسے لوگوں کو انسان کہہ کر انسانیت کی توہین نہ کر۔ مہرش میرا بچہ تو فکر نہ کر، ہم یہاں سے بھاگ جائیں گے، ہم یہاں نہیں رہیں گے، اب تک جو ہوا سو ہوا، پر اب اور نہیں، نوازش نے کہا۔ اسی اثنا میں چودھری حسیب کا خاص بندہ اندر داخل ہوا اور مہر کی جانب ایک لفافہ بڑھایا۔ جیسے نوازش صاحب نے لفافہ تھام کر کھولا تو اس میں طلاق نامہ تھا۔ مہر نے جب دیکھا تو وہیں زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ طلاق نامے کے ساتھ ہی ایک اور کاغذ تھا۔ بہت غرور تھا نا تجھے اس نکاح کا؟ کیا کہا تھا سب کو بتا دے گی؟ جا اب سب کو بتا دے، اور اب تو دیکھیں ساری زندگی تجھے ایسے ہی رکھوں گا اپنے پاس، انتظار کریں سب، 2 دن کی دوری ہے میری جان۔ یہ الفاظ نہیں شور تھا جو مہر کے کانوں میں پھونکا گیا تھا۔ زیب نے جب یہ سب پڑھا تو وہ سسک اٹھی۔ مہر کی غلطی سے کہاں لے آئی تھی، وہ تو سوچ کے ہی تڑپ اٹھی تھی۔ یہ ممکن نہیں ہے نوازش، کیسے نکلیں گے یہاں سے؟ دیکھیں نا 24 گھنٹے باہر پہرے دار موجود رہتے ہیں، پھر بھی ہم کسی نہ کسی طرح بھاگ جائیں گے، نوازش نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، جبکہ مہر نے ان کی جانب حیرت سے دیکھا جیسے کوئی انہونی بات کہہ دی گئی ہو۔ ایک ترکیب ہے میرے پاس مہر، تیرے ابا کی دوائیں کہاں ہیں؟ دوائیں؟ کیوں؟ دس نا۔ وہاں پڑی ہیں۔ مہر کی پھوپھی نے ٹرے میں کھانا رکھا اور اس میں نیند کی گولیاں ملا دی اور باہر نگرانوں کو کھانا بھجوا دیا اور کہا کہ چودھری حسیب کا حکم ہے، جبکہ نوازش کا چہرہ دیکھنے پر انہیں لگا وہ بہت خوفزدہ ہے۔ ہاں وہ خوفزدہ تھا، پر پکڑے جانے کے ڈر سے۔ جبکہ پہرے دار سمجھے کہ یہ خوف چودھری کے ڈر کے سبب ہے تو وہ ہنستے ہوئے اس کا مذاق بنانے لگے۔ اس کے ساتھ ساتھ کھانا کھاتے رہے۔ کھانا کھاتے ہی سب گہری نیند کی آغوش میں چلے گئے۔ موقع دیکھتے ہی مہرش اپنی پھوپھی اور پھوپھا کے ساتھ وہاں سے فرار ہوگی، جبکہ اس سب میں گل اور اس کی ماں نے بھرپور ساتھ دیا۔ آگے کیا ہونا تھا یہ تو بس اب رب ہی جانتا تھا، پر مہر نے طلاق سے اب تک نہ ہی کوئی درد محسوس کیا، نہ ہی کوئی جذبہ، جیسے اس کے اندر سب مر گیا تھا۔ نشے کی دوائیوں کے باعث دوپہر کو 4 بجے سب نگرانوں کی آنکھ کھلی تو گھر میں تالا دیکھ کر ان سب کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ چودھری صاحب آپ تیار ہیں؟ اور دلہے بنے کافی ہینڈسم لگ رہے ہیں۔ سیلون میں لڑکے نے حسیب کی تعریف کی۔ تیار نہ بھی ہوتا تب بھی یقیناً اس کو جی نیمل سے تو خوبصورت ہی لگتا، حسیب نے ہنستے ہوئے کہا۔ اسی اثنا میں چودھری حسیب کا فون بجا۔ ہیلو چودھری صاحب، وہ لڑکی فرار ہوگی، پہرے دار نے ہچکچاتے ہوئے کہا۔ کیا؟ یہ خبر حسیب کے لیے کسی دھماکے سے کم نہ تھی۔ ہاں وہ مہر کو کبھی بھی جانے نہیں دینا چاہتا تھا، لیکن اسے مہر سے محبت نہ تھی، بس اس کے وجود کی طلب کی ضد تھی۔ پر کیا وہ ضد کیے جانے کے لائق تھی؟ ایک جیتا جاگتا وجود کیا اس طرح روندے جانے لائق تھا؟ گدھو، کیسی نگرانی کر رہے تھے تم سارے؟ 4 لوگوں کی نگرانی میں وہ بھاگ نکلی، وہ چلایا تھا۔ معلوم نہیں، کھانا کھاتے ہی ہم لوگ سو گئے، مجھے لگتا ہے کھانے وچ کچھ ملا ہوا تھا، پہرے دار نے ڈرتے ہوئے کہا۔ صدیوں کے بھوکے تھے تم لوگ، ان سے کھانا لے کر ٹھوسا ہی کیوں؟ اب ڈھونڈو اس کو، مجھے ہر حال میں وہ لڑکی چاہیے۔ پر آپ نے ہی تو ان کے ہاتھوں بھجوایا تھا۔ کیا بکواس ہے؟ تو کیا میرے مامے کا بچہ ہے جو میں بھجواؤں گا؟ لعنت ہے تم سب کی عقلوں پر، ڈھونڈو اسے۔ جی ہم کوشش کر رہے ہیں۔ کوشش کا کیا مطلب؟ ڈھونڈو ورنہ تم سب کو میں لاپتہ کر دوں گا۔ زیب اور نوازش مہرش کو لے کر اوکاڑا اپنے گھر جانے کی بجائے کراچی چلے گئے، کیونکہ وہ جانتے تھے ان کے گھر کا چودھری حسیب پتہ لگوا سکتا تھا۔ نوازش نے وہاں ایک سکول میں جاب ڈھونڈ لی، زیب نے گھر میں سلائی سکول کھول لیا۔ مہرش سکتے کی حالت سے باہر نکلی تو کتابوں سے جی بہلانے لگی۔ مہرش ہر وقت کتابوں میں گھسی رہتی ہے، پر پرائیویٹ پڑھ رہی تھی، کہیں نہ کہیں حسیب کا خوف تھا دل میں کہ وہ اسے ڈھونڈ نہ لے۔ نہ جانے کتنی بار وہ رب سے سجدوں میں گر گر کر روتی، معافی مانگتی، تڑپتی۔ مہرش سکتے کی حالت سے باہر ایسے پڑھنے کا کیا فائدہ؟ زیب خفگی سے بولتی تو وہ کہتی میں ابھی کالج نہیں جا سکتی، چودھری مجھے ڈھونڈ سکتا ہے۔ مہر کب تک اس سے ڈر کر زندگی گزارو گی؟ وہ تڑپ اٹھتی۔ تب تک پھوپھی، جب تک کچھ بن نہیں جاتی۔ کیا بنے گی تو؟ کچھ ایسا کہ اس چودھری سے اپنے ابا کی موت کا اور اپنے ساتھ کی گئی زیادتی کا سود سمیت بدلا لوں۔ اس کی آنکھوں میں نفرت ہی نفرت تھی۔ وہ لڑکی جو کبھی معصوم خواہش اور جذبے رکھتی تھی، اب سرد لہجہ اور خالی آنکھوں کے ساتھ کھوکھلا وجود تھا۔ مہر پاگل ہو گئی ہے؟ بدلہ لے گی تو؟ ہاں بدلہ لوں گی میں۔ مہر بدلہ وہ لوگ لیتے ہیں جن کو رب پر بھروسہ نہ ہو۔ ہم انسان کٹ پتلی ہیں، ہم کون ہوتے ہیں بدلہ لینے والے؟ اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر دے، پھر اس کا انصاف دیکھنا۔ اس چودھری کی دنیا بھی خراب ہوگی اور آخرت بھی، وہ اسے سمجھا رہی تھی۔ ہاں پھوپھی تو صحیح کہہ رہی ہے، میں بس شیطان کی باتوں میں آ گئی تھی اور بدگمان ہو گئی تھی۔ مجھے اپنے اللہ پر یقین ہے اور میں اپنے معاملات اپنے خدا کے سپرد کرتی ہوں۔ شاباش میری رانی، چل اب کالج میں ایڈمیشن لینے کی تیاری کر۔ نہیں پھپھو، وہ مجھے تلاش کر لے گا، کیونکہ وہ جانتا ہے مجھے پڑھنے کا کتنا شوق ہے۔ میں پرائیویٹ پڑھ لوں گی نا، وہ نہ جانے کیوں خوفزدہ ہو جاتی۔ چل ٹھیک ہے۔ 7 سال بعد امی آپ ہمیشہ اپنے بھتیجے کی حمایت کرتی ہیں۔ 7 سال ہو چکے ہیں اس کی عیاشیوں اور بدتمیزیوں کو برداشت کرتے، 4 دن گھر نہیں آتا۔ میں نے ہر بات اپنے بیٹے کے لیے برداشت کی، لیکن اب تو وہ مجھ پر ہاتھ بھی اٹھانے لگ گیا ہے۔ یہ بات میں ہرگز برداشت نہیں کروں گی، اس بار میں پاپا اور اپنے بھائی کو ضرور بتاؤں گی۔ نیمل روتے ہوئے اپنی ماں کو حسیب کی کرتوت بتا رہی تھی۔ پتر کملی نہ بن، دیکھ کتنا محنتی لڑکا ہے، پچھلی دفعہ ایم پی اے بنا تھا، اس دفعہ دوبارہ ایم پی اے بن چکا ہے، پورا دن لوگوں کے مسائل حل کرتا ہے، بیچارہ تھکا ہوا گھر آتا ہوگا اور تو شروع ہو جاتی ہوگی، اس لیے غصے میں اٹھ گیا ہوگا اس کا ہاتھ۔ جمیلہ نے معاملہ ٹھنڈا کرنے کے لیے
جمیلہ معاملہ ٹھنڈا کرنے کے لیے کہہ رہی تھی۔ پچھلے 7 سالوں سے وہ یہی سب کرتی آئی تھی۔ نمل ہر بار چپ کر کے سہ جاتی، پر اب اس کی برداشت ختم ہو گئی تھی۔ لوگوں کے مسائل، اماں کبھی کسی کا کوئی کام نہیں کروایا، بس الیکشن سے پہلے مجبور لوگوں کو نوٹ دکھا کر ووٹ خرید کر جیت جاتا ہے۔ آپ کو معلوم بھی ہے کتنی رشوت لیتا ہے؟ نیب والے کب سے اس کے پیچھے پڑے ہیں۔ اچھا اب شروع نہ ہو جائے، میں تیرے ماموں سے بات کروں گی۔ ہاں، وہ تنزیہ پر کرب سے ہنسی۔ وہ تو خود بیچارے بیٹے سے دبے رہتے ہیں، اور بیچاری مامی بیٹے کی بدتمیزیوں کو دل پر لگا کر قبر میں جا سوئی۔ بات تو میں آج پاپا اور بھائی سے کروں گی، اور آپ مجھے اب روک نہیں سکتی۔ پتر ویک، میں تیرے سامنے ہاتھ جوڑ رہی ہوں، ان جڑے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے اور اپنے باپ اور بھائی کو کچھ نہ بتانا۔ جانتی ہے نا تیرا بھائی کتنا جذباتی ہے، کوئی غلط قدم ہی نہ اٹھا لے، اور ویسے بھی گھر تو تجھے وہی بسانا ہے، اور اب تو ان سب کا کیا فائدہ؟ وہ بے بسی سے بولی۔ آپ ہمیشہ ایسا کرتی ہیں، جذباتی دھمکیاں دے کر مجھے چپ کروا لیتی ہیں۔ ماما آپ کیوں رو رہی ہیں؟ پاپا کی طرح نانی نے بھی ڈانٹا ہے آپ کو؟ حمزہ کھیلتا ہوا وہاں آیا اور نیمل کو روتے دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ ہاں، وہ حسیب کی اولاد تھا، پر وہ اپنی ماں کی طرح حساس تھا، شاید کچھ خون اور کچھ تربیت اور اس کی اپنی آنکھوں دیکھا حال تھا جو وہ حسیب پر نہیں گیا۔ نہیں بیٹا، ماما میں جب بڑا ہو جاؤں گا آپ کو یہاں سے بہت دور لے جاؤں گا، جہاں پاپا نانی کوئی نہیں ہوگا، میرا بچہ۔ نیمل نے روتے حمزہ کو گلے سے لگایا۔ میرش پتر؟ جی پھوپھا جی۔ میرش نوٹ بکس چیک کر رہی تھی۔ ٹیچر جی، میں تیری پھوپھی کی قبر پر جا رہا ہوں، تو چلے گی ساتھ؟ نوازش نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے پوچھا۔ ہاں، وہ واقعی اس کے باپ تھے، شفیق، مہربان، مان، محبت سے اس کو ڈھارس دینے والے۔ انہوں نے اسے باپ کی کمی محسوس نہ ہونے دی تھی۔ زیب النساء کی وفات کے بعد بھی انہوں نے مہر کو ایک ننھے بچے کی طرح سنبھالا۔ وہ اس کی ماں باپ، دوست، استاد سب تھے۔ کبھی کبھی رشتوں کو کچھ انمول لوگ اتنا تقدس سے بھر دیتے ہیں کہ لگتا ہے کہ دنیا شاید قائم ہی انہی لوگوں کے دم سے ہے، اور کہیں نہ کہیں ایک مسلمہ حقیقت بھی ہے۔ جی میں بھی چلوں گی، بس تھوڑی سی نوٹ بکس رہ گئی ہیں، چیک کر لوں پھر چلتے ہیں۔ نہیں مہر، سردیاں ہیں، ابھی کچھ دیر میں اندھیرا ہو جائے گا، تو آ کر چیک کر لینا۔ ساتھ ہی تو ہے قبرستان، لیکن جگہ بھی تو سنسان ہے، انہوں نے نرمی سے کہا۔ ٹھیک ہے چلیں، مہر مسکراتے ہوئے کہہ کر ان کے پیچھے چل دی۔ قبرستان سے واپسی پر مہرش اپنے پھوپھا سے بولی، پھوپھا جی محبت ہو تو آپ جیسی، پھوپھی کو مرے ہوئے سال سے اوپر ہو گیا ہے، آپ روز پھوپھی کی قبر پر جاتے ہیں۔ ہاں بیٹا، میں تو چاہتا ہوں جلدی سے تیرا فرض ادا کر کے میں بھی اس کے پاس چلا جاؤں، بس میری بچی کسی محفوظ ہاتھوں میں چلی جائے، انہوں نے شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ ابھی مہر کچھ کہتی کہ اسی پہلے ایک گاڑی جس میں 5 لڑکے سوار تھے تیز رفتار سے آئی اور نوازش کو زور کی ٹکر مار دی۔ پھوپھا جی، مہر کی دل خراش چیخ بلند ہوئی، وہ دوڑتی ہوئی ان کے پاس گئی۔ گاڑی تھوڑے آگے گئی اور فرنٹ سیٹ سے ایک لڑکا باہر نکلا اور بھاگ کر ان کے پاس آیا۔ او شٹ، نوازش کو خون میں لت پت دیکھ کر بولا۔ عمار واپس آ چلیں، کار سے ایک لڑکا بولا۔ نہیں، اس آدمی کی حالت خراب ہے، ہسپتال لے کر جانا پڑے گا۔ عمار تو کیوں مفت میں رولا اپنے گلے ڈال رہا ہے، جلدی واپس آ۔ مفت میں؟ دماغ خراب ہے تم لوگوں کا، ابھی ہماری گاڑی سے ایکسیڈنٹ ہوا ہے اس کا، وہ غصے سے گرایا۔ تو سنسان جگہ ہے، کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا، تو جلدی آ، بھاگ جائیں ورنہ ہم پھنس سکتے ہیں۔ نہیں، کبھی نہیں، میرے ضمیر کو یہ گوارا نہیں ہے کیسے کسی کو زخمی حالت میں چھوڑ کر بھاگ جاؤں۔ ٹھیک ہے ماتا، ہم تو جا رہے ہیں۔ وہ سب گاڑی کو تیز رفتار سے چلاتے بھاگ نکلے۔ پھوپھا جی ایمبولینس بلاؤ کوئی، وہ ان کی باتوں سے انجان بس اپنے باپ جیسے پھوپھا کو دیکھ رہی تھی جو اس کا واحد سہارا، اس کا صاحبان تھے۔ ہاں ہیلو ایمبولینس۔ وہ لڑکا اور میرش نوازش کو ایمبولینس میں ہسپتال لے گئے۔ پیشنٹ کو دماغ میں گہری چوٹ لگنے کے باعث دماغ کی نسوں کو نہایت نقصان ہوا ہے اور ٹانگیں بھی ٹوٹ چکی ہیں، حالت سنگین ہے، بس دعا کریں۔ ڈاکٹر نے باہر آ کر مایوس کر دیا۔ کچھ کریں ڈاکٹر، پلیز میرے پھوپھا جی کو بچا لیں۔ میرش پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ آپ حوصلہ رکھیں، وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ عمار مہرش کو تسلی دینے لگا، جانے کیوں اس کا اس طرح رونا اسے تکلیف دینے لگا تھا۔ وہ لڑکی کچھ ہی گھنٹوں میں عمار کو خود سے قریب محسوس ہونے لگی تھی۔ مہرش نے ایک نظر اس کی جانب دیکھا اور پھر خاموشی سے اٹھ کر ہسپتال کی عبادت گاہ میں آ گئی۔ نماز ادا کرنے کے بعد مہرش نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور بلک بلک کر رونے لگی۔ یا اللہ میرے پھوپھا جی پر رحم فرما، ان کو صحت دے، ان کو زندگی بخش دے، میرا اس ظالم دنیا میں وہی واحد سہارا ہے، ان کا سایہ میرے سر پر سلامت رکھ میرے مالک، انہوں نے ہمیشہ مجھے اپنے باپ جیسی محبت اور شفقت دی ہے، اب مجھے بھی ان کی خدمت کا موقع نواز دے میرے مالک، میں بھی ان کی بیٹی ہونے کا حق ادا کروں، تو جانتا ہے میرے حال کو، مجھ سے میری چھاؤں دور نہ کر مالک، تو میرے گناہوں کو بخش دے، مجھ پر اتنا بوجھ نہ ڈال، جانتا ہے تو میرے پچھتاوے کو، میری حالات کو رحم کر مالک، رحم کر۔ مہرش واپس آئی تو اس کی آنکھیں سرخ ہو چکی تھی۔ پانی؟ عمار نے مہرش کو پانی دیا۔ مہرش نے نفی میں سر ہلایا۔ آپ میں سے پیشنٹ کی فیملی ممبر کون ہے؟ ایک نرس نے پوچھا۔ میں، مہرش نے جواب دیا۔ پھر آپ یہاں رک سکتی ہیں، آپ کو جانا پڑے گا، پیشنٹ کا کوئی فیملی ممبر ہی رک سکتا ہے۔ نہیں، میں ان کو اکیلا چھوڑ کر نہیں جا سکتا، عمار بضد رہا۔ دیکھیں یہ ہمارے ہسپتال کے اصول ہیں، آپ کو جانا پڑے گا۔ عمار تم یہاں خیریت؟ ڈاکٹر طلحہ نے وہاں سے گزرتے ہوئے عمار کو دیکھا تو اس کے پاس چلا گیا۔ سر دیکھیں یہ یہاں سے جا نہیں رہے، رات کو صرف فیملی ممبر ہی رک سکتا ہے، نرس نے فوراً کہا، مبادہ کہیں سے ڈانٹ ہی نہ پڑ جائے۔ عمار ہوا کیا ہے؟ ڈاکٹر نے اس کی بات سننے کے بعد عمار کو مخاطب کیا۔ وہ انکل میرے دوست سے ایکسیڈنٹ ہو گیا، میں بھی اس کے ساتھ تھا، اب پیشنٹ کی حالت سنگین ہے، اس لیے میں ایسی صورتحال میں گھر کیسے چلا جاؤں؟ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، تمہیں یہی رہنا چاہیے، نرس اس کو یہاں رہنے دیں۔ تھینک یو انکل، ویلکم، اپنا خیال رکھنا۔ پوری رات مہرش کی آنکھوں سے ایک پل کے لیے بھی آنسو نہ تھمے۔
اس کے ذہن میں عجیب سے خدشات جنم لے رہے تھے۔ عمار کی نظریں مہرش پر ٹکی تھی۔ عمار سے ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ مہرش کو تسلی کے 2 لفظ ہی بول دے۔ روتے روتے کچھ پل کے لیے مہرش کی آنکھ لگ گئی۔ حسب معمول ایک نئی دن کا آغاز ہوا۔ عمار، بھاری آواز سے مہرش جھٹکے سے اٹھی تو سامنے دیکھا جہاں ایک معمر شخص کھڑے تھے۔ پاپا، عمار بکھلا گیا، یہ کیا حرکت کی ہے تم نے اور تمہارے آوارہ دوستوں نے؟ عمار کے پاپا اس پر برہم ہوئے۔ پاپا، وہ سپیڈ زیادہ تھی تو پتہ نہیں۔ شٹ اپ، دعا کرو کہ وہ ٹھیک ہو جائے ورنہ میں تمہارا وہ حشر کروں گا کہ یاد رکھو گے۔ شرم آنی چاہیے تم لوگوں کو، بے احتیاطی کس طرح لوگوں کی زندگیاں کچل سکتی ہے، کوئی لحاظ ہے؟ پاپا، میری کیا غلطی ہے؟ ایکسیڈنٹ میرے دوست سے ہوا ہے، عمار نے گھٹی گھٹی آواز میں کہا۔ تو تمہیں اس کو روکنا چاہیے تھا کہ گاڑی آہستہ چلائے، اور شام کا حادثہ ہوا ہے تم نے مجھے بتانا تک گوارا نہیں کیا۔ آج صبح طلحہ نے بتایا مجھے، ورنہ صاحبزادے کا تو کوئی ارادہ ہی نہیں تھا باپ کو آگاہ کرنے کا۔ سوری پاپا، وہ سر جھکا گیا۔ کچھ دیر بعد ایک ڈاکٹر آیا جس کے ہمراہ ڈاکٹر طلحہ بھی تھے۔ ڈاکٹر صاحب کیسی طبیعت ہے ان صاحب کی؟ عمار کے پاپا نے پوچھا۔ پیشنٹ کو ہوش تو آ گیا ہے لیکن ان کی حالت ابھی بھی خطرے میں ہے۔ کیا ڈاکٹر کی بات سن کر مہر ایک بار پھر رو دی۔ جب اس کے سر پر کسی کا شفقت بھرا ہاتھ محسوس ہوا تو دیکھا ظفر صاحب اس کے پاس کھڑے تھے۔ ظفر، تمہارے کہنے پر ہم نے پیشنٹ کو روم میں شفٹ کر دیا ہے۔ تھینک یو طلحہ۔ مہر کون ہے؟ ڈاکٹر نے پوچھا۔ میں ہوں مہر، آپ کو پیشنٹ بلا رہے ہیں۔ مہر دوڑتی ہوئی کمرے میں گئی تو عمار اور اس کے پاپا بھی اس کے پیچھے چلے گئے۔ مہر، نوازش کی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہہ رہے تھے۔ پھوپھا جی، اپنے پھوپھا کو زخمی حالت میں دیکھ کر مہرش اندر تک کانپ اٹھی۔ کہاں ہے تو؟ میری اینک کہاں ہے؟ مجھے دھندلا نظر آ رہا ہے۔ پھوپھا جی، میں یہاں ہوں۔ مہر پتر، میرا وقت آ گیا ہے، مجھے وہاں سے بلاوا آ گیا ہے۔ نہیں، ایسا نہیں کہیں، میرے پاس آپ کے علاوہ ہے ہی کیا؟ وہ تڑپ اٹھی۔ ہر وقت دعا کرتا تھا کہ اپنی بیٹی کے فرض سے سرخرو ہوں تب اپنی اصلی منزل پر پرواز کروں، لیکن اس ظالم زندگی نے مجھے اتنی مہلت ہی نہیں دی۔ پھوپھا جی، آپ ٹھیک ہو جائیں گے، آپ کو کچھ نہیں ہوگا۔ نہ پتر، میں ہر وقت کہتا رہا اپنا گھر بسا لے، لیکن تو نے میری بات نہیں مانی۔ اب کیسے اس ظالم دنیا میں اکیلی رہے گی؟ میں رہ لوں گی اکیلی، لیکن کبھی کسی کا گھر نہیں بساؤں گی۔ کیوں؟ عمار مہرش کی بات پر چونکا۔ کیوں بیٹا، گھر کیوں نہیں بسانا؟ ظفر صاحب نے تجسس سے پوچھا۔ مہر، چھوڑ دے، اب یہ ضد جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا۔ گھر نہیں بساؤ گی تو یہ ظالم دنیا تمہیں جینا دشوار کر دے گی۔ ہاں بیٹا، آپ کے پھوپھا جی ٹھیک کہہ رہے ہیں، ظفر صاحب نے نرمی سے کہا۔ عمار، معافی مانگو ان سے، عمار کے پاپا نے گرجدار آواز میں کہا۔ سوری انکل، عمار نے شرمسار ہو کے معافی مانگی۔ آپ لوگ بھلے لگ رہے ہیں، آپ سے میری التجا ہے، میرے مرنے کے بعد میری بیٹی کے لیے کوئی اچھا سا لڑکا ڈھونڈ کر اس کی شادی کر دیجیے گا۔ میری بچی کا میرے علاوہ کوئی نہیں ہے، التجا ہے آپ سے بھائی صاحب، نوازش التجائی لہجے میں کہا۔ بھائی بھی کہتے ہیں اور التجا بھی کر رہے ہیں، ایسے نہ کریں۔ آپ کی بیٹی کی شادی میں ضرور کرواؤں گا، بلکہ ابھی کرواؤں گا، آپ کی یہ آخری خواہش آپ کی آنکھوں کے سامنے پوری ہوگی۔ ظفر صاحب نوازش کا ہاتھ تھام کر بولے۔ جی میں سمجھا نہیں، نوازش صاحب کچھ پریشان ہوئے۔ آپ کی بیٹی کا ہاتھ میں اپنے بیٹے کے لیے مانگتا ہوں۔ ظفر صاحب نے ایسی بات کہہ دی کہ عمار اور مہرش کو جھٹکا لگا۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ نوازش نے ناسمجھی سے کہا۔ میں یہ سب بہت سوچ سمجھ کے کہہ رہا ہوں، کیونکہ آپ کی حالت کا کہیں نہ کہیں میرا بیٹا بھی ذمہ دار ہے۔ آپ کو یہ رشتہ منظور ہے؟ کچھ لمحوں کی خاموشی کے بعد نوازش نے کہا، جی بالکل، اس سے اچھی اور کیا بات ہو سکتی ہے۔ عمار، تمہیں منظور ہے؟ عمار حیران ہوا، پر سامنے کھڑی لڑکی کو دیکھ کر جیسے سکون سا ملا۔ وہ خود دل کی کیفیت پر حیران تھا۔ پھر کچھ توقف کے بعد جی پاپا کہہ کر خاموش ہوا، پر نظر ہر بار بھٹک رہی تھی۔ ٹھیک ہے، پھر نکاح بھی ہوگا، لیکن مجھے منظور نہیں ہے، مہرش نے انکار کر دیا۔ لیکن کیوں؟ عمار کو جھمکا ہوا۔ کیونکہ آپ میرا ماضی نہیں جانتے۔ ایک بار آپ میرا ماضی سن لیں، پھر آپ مجھے خود مسترد کر دیں گے، مہرش نے رنجیدہ لہجے میں کہا۔ دیکھو بیٹا، ماضی سب کا ہوتا ہے، مجھے تمہارا ماضی جاننے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ عمار، تم اسے باہر لے جاؤ اور اس نے جو بتانا ہے وہ سنو، ظفر صاحب بولے۔ نہیں، مجھے نہیں سننا، مجھے بھی ان کا ماضی جاننے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، عمار نے بھی صاف انکار کر دیا۔ اب مولوی اور گواہوں کو بلاؤ، عمار کے پاپا نے مہرش سے پوچھا۔ جی آپ بلائیں، نوازش نے کہا۔ بیٹا، ہمیں تمہاری ماضی سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس کے باوجود بھی اگر تمہیں کوئی اعتراض ہے تو کھل کر بتاؤ، عمار کے پاپا مہرش سے پیار سے بولے۔ مہر، تمہیں میری قسم، چپ کر کے نکاح کرو، سکون سے مرنے دو مجھے، نوازش نے ہاتھ جوڑ کر مہرش سے کہا۔ ٹھیک ہے، مہرش کو ماننا پڑا۔ قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے، میرا وعدہ ہے، بیاہ تو میں تجھ سے کروں گا۔ مہرش کا مولوی کی باتوں پر کوئی دھیان نہیں تھا، اس کے دماغ میں چودھری حسیب کی باتیں گونج رہی تھیں۔ اس کی بے رحمی آنکھوں کے سامنے تھی اور آنسو کسی آبشار کی مانند بہہ رہے تھے، جیسے کبھی یہ آنکھیں خشکی نہ ہوئی تھیں۔ نوازش نے محبت بھری نظروں سے مہرش کو دیکھا۔ اللہ میری بیٹی کو سدا سہاگن اور اپنے گھر میں خوش و آباد رکھے۔ نوازش کی آنکھ سے آنسو ٹپکا۔ مبارک ہو بیٹا، عمار کو اس کے پاپا نے گلے سے لگایا۔ تھینک یو پاپا، عمار کے چہرے پر خوشی کے صاف تاثرات جھلک رہے تھے۔ نوازش یکدم لمبی لمبی سانسیں لیتے ہوئے کلمہ پڑھنے لگے۔ پھوپھا جی، ڈاکٹر کو بلائیں، مہر چیخنے لگی۔ چند ہی لمحوں میں نوازش کی روح خالق حقیقی کی جانب پرواز کر گئی اور وہ خالق حق و لامکان سے جا ملے۔
تدفین کے 15 دن تک مہرش اپنے گھر رہی۔ عمار نے اپنے 3 وفادار نوکر مہرش کے گھر بھیج دیے تھے، خود بھی روز چکر لگاتا رہتا۔ بیٹا اب اپنے گھر چلیں، پرسوں آپ کا ولیمہ ہے، پرسوں میں آپ کا تعارف اپنے خاندان اور رشتہ داروں سے کرواؤں گا، اور گھبرانا نہیں، میں آپ کا باپ ہوں۔ بچے میرے ہوتے ہوئے کبھی خود کو بے سہارا نہیں سمجھنا، جیسے میری بیٹی اور بیٹا ہے میرے لیے ویسے ہی آپ بھی ہیں۔ اب وہ دیکھ کر رہ گئی نے ہاں وہ اسے باپ کا مان دے رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے وہ تنہا نہیں ہے، اس کے سر پر چھاؤں ابھی موجود ہے، تو کیا اللہ نے اسے معاف کر دیا تھا؟ کیا ایسا بھی ہوتا ہے؟ آج مہر کو لگا دنیا کا ہر شخص مہربان اور پیارا ہے، بس ایک حسیب کو چھوڑ کر۔ بہت ہی خوبصورت سی گرین میکسی میں ملبوس ڈائمنڈ کا نفیس سا زیور زیبتن کیے وہ کسی سلطنت کی شہزادی ہی لگ رہی تھی۔ گزرے سالوں نے اسے مزید نکھار دیا تھا، اور کچھ اس کا مزاج تھا جس میں ٹھہراؤ کے بعد وہ اور بھی خوبصورت ہو گئی تھی۔ مہرش نے دلہن بنے دھڑکتے دل کے ساتھ ہال میں قدم رکھا۔ مہرش پرسکون ہو جائیں۔ عمار نے مہرش کی گھبراہٹ محسوس کرتے ہوئے محبت سے مہرش کا ہاتھ تھام لیا۔ دیکھیں میں ہوں آپ کے ساتھ۔ کیا مان تھا محبت سے چور لہجہ، وہ جانے اب تک کتنی بار رب کے حضور سجدہ ریز ہوئی تھی، اور اب بھی اس کا دل اس پاک ہستی کے حضور سجدہ بجا لایا، سجدہ شکر، عجز و انکساری و محبت کے ساتھ۔ کیسی عظیم ہستی ہے وہ ہستی جو اپنے بندوں کو ایسے نوازتی ہے، وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا۔ مہرش اور عمار سٹیج پر پہنچے، سب کی نظریں اس حسین جوڑے پر مرکوز تھیں، سب قریبی رشتہ دار سٹیج پر آنے لگے۔ سالے صاحب بہت مبارک ہو، ایک ایسی آواز مہرش کے کانوں میں پڑی جس کو وہ کبھی نہیں بھول سکتی تھی اور نہ ہی سننا چاہتی تھی۔ چودھری حسیب، مہرش کی نظر چودھری حسیب پر پڑی تو ہٹنا بھول گئی۔ کیا نہ یاد آیا تھا اسے۔ بہت شکریہ حسیب بھائی۔ عمار ہمارا تعارف تو کرواؤ بھابھی سے، نمل بولی۔ جی ضرور مہرش، یہ میری بہن ہے نمل باجی۔ السلام علیکم نمل باجی۔ مہرش ادب سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ وعلیکم السلام، آپ بہت خوبصورت ہیں۔ نمل نے آگے بڑھ کر مہرش کو گلے سے لگایا۔ اور یہ نمل باجی کے شوہر ہیں چودھری حسیب۔ السلام علیکم، مہرش نے حسیب کو سلام کیا۔ وعلیکم السلام۔ میک اپ کی وجہ سے چودھری حسیب نے مہرش کو نہیں پہچانا تھا، پر وہ حسن و جمال کا بے کر حسیب کا دل بیمان کر گئی تھی۔ اس کی آنکھوں کی غلاظت کو محسوس کر کے مہر نے جو کہا وہ حسیب کبھی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ میرا نام مہرش ہے، مہرش اللہ دیتا۔ مہر؟ چودھری حسیب کو جھٹکا لگا۔ نمل باجی امی کہاں ہیں؟ ابھی تک غصہ ہیں؟ عمار نے پوچھا۔ وہاں بیٹھی ہیں، میں نے بہت اصرار کیا پھر بھی اسٹیج پر نہیں آ رہی، آئیں ان کو منائیں۔ ہاں چلیں۔ نمل اور عمار اسٹیج سے نیچے چلے گئے۔ چودھری حسیب مجھے پہچانا؟ تمہارے منشی کی بیٹی، اور وہی جس کو تم رکھیل بنانا چاہتے تھے، پر دیکھو میرے رب کا مہر، اس نے مجھے نہ صرف تمہارے دھوکے سے آزادی دی بلکہ مجھے عزت بھی عطا کی۔ مہرش کے چہرے پر سکون، اطمینان اور خوشی صاف جھلک رہی تھی۔ بالکل، تجھے کیسے بھول سکتا ہوں؟ تیری شادی چودھری عمار سے کیسے ہو گئی؟ میرے بعد اس کو پھنسا لیا؟ چودھری حسیب کی آنکھوں میں خون اتر آیا، جیسے وہ ہمیشہ اپنا بنا کر رکھنا چاہتا تھا، اپنی ہوس کی خاطر وہ کسی اور کی عزت بن کر اس کے سامنے سر اٹھائے کھڑی تھی۔ جیسے بھی ہوئی ہے، لیکن جس کو تم نے پاؤں کی جوتی کہا تھا وہ اب تمہارے جیسے بحیثیت خاندان کی بہو بن چکی ہے۔ کہا تھا چودھری صاحب پاؤں کی جوتی سر پر لگے تو دماغ ٹھکانے آ جاتا ہے، اور تمہارا وہ وقت اب قریب ہے۔ کتنا سرد اور شفاق لہجہ تھا مہر کا۔ تمہیں تو میں چودھری حسیب کھا جانے والی نظروں سے مہرش کو گھورنے لگا۔ امی آئے نا؟ عمار اسٹیج پر جمیلہ کو لے کر آیا۔ مہرش میری امی سے ملیں۔ السلام علیکم، مہرش نے خوش اخلاقی سے سلام کیا۔ جمیلہ نے غصے سے چہرے کا رخ موڑ لیا۔ امی دیکھے تو صحیح آپ کی بہو کتنی پیاری ہے، نمل بولی۔ پیاری کا چار ڈالنا ہے، نہ آگے کا پتہ نہ پیچھے کا، ایسے ہی تیرے باپ نے کسی کو بھی اٹھا کر میری بہو بنا ڈالا۔ جمیلہ زہر اگلنے لگی۔ کہتے ہیں فطرت نہیں بدلتی، لیکن حالات کی مار فطرت کو موت کی نیند سلا سکتی ہے، اور جمیلہ بیگم کے وہ حالات بس قریب ہی تھے۔ آپ میرا آگے پیچھے کا سب جانتی ہیں، میں آپ ہی کے پنڈ کی ہوں، مہر نے ان کے لہجے کی نفرت کو محسوس کر کے کہا۔ ہیں کی مطلب؟ آپ کے بھائی چودھری حیات کے منشی کی بیٹی ہوں میں۔ کیا اب منشی کی بیٹی چودراہن بنے گی؟ بس یہی دکھانا رہ گیا تھا تمہارے باپ کا۔ امی آواز دھیمی رکھیں، کیوں مہمانوں کے سامنے تماشا بنا رہی ہیں؟ عمار کو جمیلہ کی بات سخت ناگوار گزری۔ میں جا رہی ہوں ادھر سے، جمیلہ خفگی سے اسٹیج سے اتر کر جانے لگی۔ پھوپھی میں بھی تیرے ساتھ چلتا ہوں۔ جمیلہ اور چودھری حسیب غصے سے فنکشن چھوڑ کر گھر چلے گئے۔ ارے نمل بیٹا، جمیلہ بہن نظر نہیں آ رہی؟ فنکشن میں ایک مہمان عورت نے قریب آ کر پوچھا۔ جی وہ ان کی اچانک طبیعت خراب ہو گئی ہے، حسیب ان کو ہسپتال لے گئے ہیں، نمل نے بہانہ بنایا۔ مہرش کیا سوچ رہی ہیں؟ عمار کمرے میں آیا تو مہرش گہری سوچ میں ڈوبی تھی۔ مجھے قسم سے معلوم نہیں تھا کہ آپ چودھری ہیں، ورنہ میں کبھی نکاح نہ کرتی۔ آپ نے شاید امی کی باتیں دل پر لے لی ہیں۔ امی کی باتیں؟ آپ خود بھی تو سوچ رہے ہوں گے کہ منشی کی بیٹی گلے پر پڑ گئی، اس نے مدھم دل برداشتہ آواز میں کہا۔ ایسا ہرگز نہیں ہے، میں انسان کو دیکھتا ہوں، اس کی حیثیت کو نہیں، اور ویسے بھی حیثیت تو بدلتی رہتی ہے، منشی کو بادشاہ اور بادشاہ کو منشی بننے میں دیر نہیں لگتی۔ عمار نے محبت سے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ آپ کافی مختلف انسان ہیں جی، اور آپ سے بے حد محبت کرتا ہوں۔ عمار نے محبت سے مہرش کا ہاتھ تھاما۔ کب ہوئی محبت؟ مہر نے مسکرا کر پوچھا۔ تب جب آپ ہسپتال پورا منہ کھول کر رو رہی تھی، عمار نے مہرش کو چھیڑنے والے انداز میں کہا۔ مہرش حیرت سے منہ کھولے سے دیکھتی رہی، پھر بے ساختہ ہنس پڑی۔ اس کی ہنسی کی کلکلاہٹ عمار کے دل میں نرم پھوار کی طرح پڑی۔
کسی کی بھی بات دل پر لینے کی ضرورت نہیں ہے، بس میری محبت بھری باتوں کو دل پر لیا کرے۔ عمار کے ایسے اظہار پر وہ سرخ ہوئی۔ اچھا جی، دھیمے شرمیلے لہجے میں کہا۔ ہاں جی، اچھا یہ بتائیں، آپ کے پھپھا جی کے مرنے کے بعد آپ کے پاس 3-4 لوگ گھر میں موجود ہوتے تھے، اس کے باوجود بھی آپ ڈرتی کیوں تھی؟ پہلے ڈرتی تھی کیونکہ میں کسی انجان پر اعتبار نہیں کرتی، پھر جب مجھے معلوم ہوا کہ آپ میرے گھر کے باہر پوری رات گاڑی میں بیٹھ کر گزارتے ہیں، پھر ڈر بھاگ گیا۔ مہر نے نرمی سے کہا۔ اچھا تو آپ کو معلوم تھا؟ جی، میں چھت سے آپ کو دیکھتی تھی۔ اچھا جی، تب مجھے محبت سے نفرت ختم ہو گئی۔ کیا مطلب؟ مطلب ہر کوئی مطلبی محبت نہیں کرتا، کچھ لوگ آپ کی طرح بے لوث محبت بھی کرتے ہیں۔ یعنی اب آپ کو میری محبت پر اعتبار ہے؟ خود سے زیادہ۔ کتنا پرسوز محبت کا اعتراف تھا کہ عمار جی اٹھا۔ یاد آیا، عمار نے اپنی الماری سے ایک جیولری باکس نکالا۔ یہ آپ کی منہ دکھائی۔ مہرش نے باکس کھولا تو بہت خوبصورت ہیرے کا سیٹ تھا۔ بہت خوبصورت ہے یہ تو، لیکن میری مہرش سے کم۔ یہ کہتے عمار نے محبت سے اس کے ماتھے پر احترام کی مہر ضبط کی اور آہستہ سے اسے خود میں سمیٹ کر اپنی بے لوث محبت کا یقین دلانے لگا۔ مہر نے گزرتے ہر لمحے میں عمار کے حصار میں اپنا وجود معتبر لگنے لگا، یہ احساس کہ وہ بے مول نہیں ہے۔ عمار نے جس طرح اسے گزرتی رات کے ہر لمحے میں سمیٹا، مہر کو عمار سے عشق پر مجبور کر گیا۔ اگلے دن مہرش نے الماری کھولی تو بہت خوبصورت کپڑے ہینگ تھے۔ یہ سب؟ اس نے حیرانی سے پوچھا۔ آپ کے لیے میں نے اور نمل باجی نے خریدے ہیں۔ مہر کے دل نشین چہرے پر عمار نے اپنی محبت کے رنگ دیکھے تو خاموش ہو گیا۔ اس کے یکٹک دیکھنے پر مہر کی پلکیں محو رقص تھیں، اٹھتی جھکتی یہ پلکیں عمار کو بے بس کر گئیں، اور ایسی بے بسی کے ہاتھوں مجبور ہو کر اس نے مہر کو کھینچ کر خود میں سمیٹ لیا۔ مہرش نے ایک ہلکا کام والا جوڑا زیب تن کیا، ہلکا ہلکا میک اپ کیا، زیورات پہنے اور کمرے سے باہر لاؤنج میں آ گئی۔ لاؤنج میں سب موجود تھے، چودھری حیات، چودھری ظفر، جمیلہ، نیمل اور چودھری حسیب۔ السلام علیکم۔ مہرش نے سب کو سلام کیا۔ چودھری ظفر اور نیمل نے خوش اخلاقی سے جواب دیا، باقی سب کی پیشانی پر انگنت بلوں نے اپنا عکس دکھایا۔ چلو جی، اب منشی کی بیٹی چودھریوں کی بہو بن گئی، چودھری حیات نے کڑواہٹ سے کہا۔ زبان سنبھال کر بات کریں چودھری حیات، میری بہو کے بارے میں ایسی گفتگو ہرگز برداشت نہیں کروں گا۔ مہر میری بیٹی ہے، جیسے نیمل میرے لیے ہے، بالکل ویسے ہی مہر میرے لیے ہے۔ ہمارے خاندان کی عزت ہے وہ۔ چودھری ظفر آگ بگولا ہو گئے۔ اچھا چودھری ظفر، اپنی حد وچ رہ، میں بھی اپنے بھائی دے خلاف کوئی گل برداشت نہیں کروں گی۔ جمیلہ چیخی۔ جمیلہ شٹ اپ، تم جیسی جاہل ان پڑھ عورت سے ایسی ہی باتیں توقع کی جا سکتی ہیں۔ پاپا پلیز، عمار شور سن کر بھاگ کر باہر آیا۔ اگر آپ سب کو میری بیوی سے اتنا مسئلہ ہے تو اپنی بیوی کو لے کر جا رہا ہوں، عمار نے معاملہ ختم کرتے ہوئے کہا۔ عمار تم کہیں نہیں جاؤ گے، اگر کوئی جائے گا تو یہ جائے گی جیسے کل اپنے اکلوتے بیٹے کا فنکشن چھوڑ کر گئی تھی۔ جمیلہ جاؤ اپنے بھائی کے ساتھ، میں مزید تم جیسی بد تہذیب عورت کو نہیں جھیل سکتا۔ ہاں جا رہی ہوں اور دوبارہ کبھی واپس نہیں آؤں گی، جمیلہ بیگم نے غصے سے تپ کر کہا۔ مہربانی آپ کی، چودھری ظفر نے جیسے بات ہی ختم کر دی تھی۔ نہیں امی، آپ کہیں نہیں جائیں گی، عمار آگے بڑھا۔ چلیں بھائی۔ جمیلہ عمار کے لاکھ روکنے کے باوجود بھی چودھری حیات اور چودھری حسیب کے ساتھ ان کے پنڈ آ گئی۔ عمار آپ سے ایک بات پوچھوں؟ پوچھیں۔ عمار لیپ ٹاپ سے نظریں ہٹا کر مہرش کی جانب متوجہ ہوا۔ آپ بھی چودھری ہیں اور نیمل باجی کے سسرال والے بھی، مطلب آپ ایک ہی خاندان کے ہیں؟ ہاں کیوں؟ لیکن آپ دونوں کے رہن سہن اور انداز و گفتگو میں اور کافی زیادہ فرق ہے، ایسا کیسے؟ پوائنٹ۔ عمار مسکرایا، پھر مہر کو خود سے قریب کرتے ہوئے کہا۔ حسیب بھائی امریکہ سے پڑھ کر آئے ہیں، لیکن ان کے ساتھ بیٹھ جاؤ تو ایسے لگتا ہے جیسے انہوں نے کبھی اسکول کی شکل بھی نہ دیکھی ہو۔ وہ لوگ اپنی جہالت کو اپنی شان سمجھتے ہیں اور تہذیب کو محض کتابی باتیں۔ بالکل جہالت کھوٹ کھوٹ کر بھری ہے ان سب میں۔ میرے دادا اور پاپا شروع سے ہی اصول پسند ہیں، اس لیے انہوں نے ہماری تربیت ہی ایسی کی ہے۔ واقعی؟ ان کے گھر میں بس ان کی ماں بہت اچھی عورت تھی، مہر نے حسیب کی ماں کو یاد کرتے ہوئے کہا۔ ہاں مامی بہت اچھی تھی، جب تک وہ زندہ تھی نمل باجی کا ماں سے بڑھ کر خیال رکھتی تھی۔ نمل باجی خوش ہیں اپنے گھر؟ مہر نے شاکی لہجے میں پوچھا۔ نہیں، وہ بتاتی کچھ نہیں ہے، لیکن ان کے مرجھائے ہوئے چہرے سے صاف جھلکتا ہے کہ وہ خوش نہیں ہے۔ ظاہر ہے چودھری حسیب جیسے عیاش، بدتمیز اور گھمنڈی جیسے انسان کے ساتھ کون سکون سے رہ سکتا ہے۔ آپ چودھری حسیب کو کچھ کہتے کیوں نہیں ہیں؟ بہت پہلے، بہت حمزہ 2 ماہ کا تھا، ایک بار میں نے اور پاپا نے ان کو کھینچا تو ہمیں دھمکایا کہ بیٹی کی طلاق لے لوں۔ اس کے بعد میں تم لوگوں کو کبھی اپنے بیٹے کی شکل نہیں دیکھنے دوں گا۔ میں ایم پی اے ہوں، میرے پاس پاور ہے۔ پھر نمل باجی ڈر گئی، وہ نہیں چاہتی کہ ان کا بیٹا بھی باپ جیسا بنے، اس لیے اپنے بیٹے کی خاطر گھر بسانے پر مجبور ہیں۔ عمار نے خزاں کی طرح مرجھائے لہجے میں کہا۔ اوہ! مہرش افسردہ ہو کر رونے لگی۔ مہرش! عمار نے صوفے سے اٹھ کر مہرش کو باہوں میں بھر لیا، اس کی بہتی آنکھوں کو اپنے ہونٹوں سے چون لیا۔ مہر نے اس کے سینے پر سر رکھتے جیسے اپنا آپ اپنے محرم کو سونپا تھا، اور عمار نے بہت محبت سے مہر کے سارے غموں اور افسردگی کو چون لیا۔ اس وقت اس مہرش کو مروا ہی دیتا تو ٹھیک تھا۔ چودھری حسیب کو جب اچانک سے کچھ یاد آیا، اس وقت تو ایک منٹ، میں نے ڈاکٹر کے منہ پر بھاری رقم پھینکی تھی کہ یہ لڑکی کبھی ماں نہ بن سکے۔ چودھری حسیب خوشی سے اچھل پڑا۔
चौधरी अमार तो जानता ही नहीं है मेरी रखेल से शादी करके तूने मेरे लिए कितना बड़ा फ़ायदा किया है। अब तो सदा बे औलाद रहेगा और तेरी ढेर सारी ज़मीन जायदाद और जो आसमान को छूता कारोबार है वो सब मेरी बीवी को मिलेगा और इसका मैं और मेरा बेटा मालिक होंगे। वाह चौधरी हसीब, तू तो बैठे बैठे अरबपति बन गया। निमल, भले ही तू काली कोजी बहुत है लेकिन दौलत की रानी बड़ी तुझ पर मेहरबान है और मैं जैसा भी तेरे साथ सलूक रखूँ, रहना तो तूने यही है मेरे कोल। चौधरी हसीब ने सोती हुई निमल को देखकर कहा। दिन ब दिन चौधरी हसीब की अयाशियों में इजाफा हो गया। पहले वो सिर्फ फंड्स और रिश्वत के पैसों से अयाशी करता था, लेकिन अब वो अपनी ज़मीनें बेचने लगा और मॉडल्स और एक्ट्रेस पर खूब पैसा लुटाने लगा। अमार जमीला को 2-3 बार मनाने आया, लेकिन वो मुतालबा कर देती कि मैरिज को तलाक दे तो मैं तभी घर वापस आऊँगी। बिलाखिर अमाल ने जमीला को इसके हाल पर छोड़ दिया। 2 साल हो गुजरे। बेटा, तेरे सब्र पर मैं आफरीन करती हूँ। हसीब कितनी बदतमीज़ी से तुझसे पेश आता है, कई बार तो हाथ भी उठा चुका है। तेरी इस हालत की जिम्मेदार मैं हूँ, मुझे माफ़ कर दे। जमीला चौधरी हसीब की बदतमीज़ियाँ से खुद भी परेशान हो चुकी थी। इस घर में रहते हुए असल का अंदाज़ा हुआ था। नहीं अम्मी, बस मेरा नसीब ही ऐसा था। निमल आंसू जब्त करके बोली। चौधरी हसीब, तू पागल हो गया है? क्या चाहता है? तेरा बेटा बड़ा होकर भीख मांगे? चौधरी हयात हसीब पर बरहम हुए। ये क्या बकवास कर रहे हैं? कभी मुंह से कुछ अच्छा ना निकालना। वो धाड़ा, जो नज़र आ रहा है वही बोल रहा हूँ। जिस तरह तो इन फिल्मों वाली कुड़ियों को बड़े बड़े बंगले और जेवरात तोहफे के तौर पर पेश कर रहा है ना, आधे से ज़्यादा ज़मीन तो तू बेच चुका है। अब जो आधी पड़ी है इसको तो बख्श दे। आधी से कम पड़ी है और निमल की भी तो है और अभी और भी आएगी। हसीब ने बेफिक्र लहजे में कहा। हैं की मतलब? तभी अस्सलाम वालेकुम मामू। अमार और महरिश घर में दाखिल हुए। वालेकुम सलाम चौधरी अमार। अम्मी कहाँ हैं? अंदर लाउंज में बैठी हैं। बेटा, ये मिठाई किस खुशी में है? चौधरी हयात ने इसके हाथ में मिठाई देखकर पूछा। आप अंदर चलें, बताता हूँ। अमार, महरिश और चौधरी हयात अंदर गए तो हसीब भी इनके पीछे अंदर चला गया। अम्मी, अमार अपनी माँ के पास गया। अमार पुत्र मेरा लाल। जमीला अमार के गले जा लगी। अमार ने मुस्कुराकर इन्हें अपने साथ लगाया। अम्मा, आप दादी बनने वाली हैं, अब तो घर चलें। अमार ने इनके माथे को चूमते हुए कहा। हैं दादी, तू सच बोल रहा है? जी अम्मी। जमीला ने खुश होकर महरिश को गले से लगाया। दादी, ऐसा कैसे हो सकता है? चौधरी हसीब को जैसे 440 वॉट का झटका लगा था। क्या अमार, मैं पप्पू बनने वाली हूँ? जी निमल बाजी, बहुत बहुत मुबारक हो। अब मैं घर वापस ज़रूर आऊँगी। जमीला बोली। चले अम्मी। निमल, तू भी चल साथ, कोई ज़रूरत नहीं है ऐसे घटिया इंसान के साथ रहने दी। क्या बोली तू? मैं घटिया हूँ? असल विच तू घटिया है। चौधरी हसीब इंतहाई बदतमीज़ी से जमीला पर चीखा। हसीब भाई, ज़ुबान संभाल कर बात करें। अमार ने गुस्से से सब चेहरे के साथ कहा। और चल लोए, निकल मेरे घर से अभी। हसीब ने अमार को धक्का दिया। मैं भी जा रही हूँ अमार, मैं हमजा को लेकर आ रही हूँ। निमल नफरत से बोली। ना, मेरा बेटा मेरे पास रहेगा, तो इसको ले जाकर तो दिखा। निमल बाजी, हम अदालत से हमजा को ले लेंगे, अभी आप आएँ, चलें यहाँ से। अमार ने निमल को तसल्ली दी। हाँ निमल बाजी, आप हौसला रखें। महरिश ने रोती हुई निमल का हाथ थामा। चल, तू तो अपनी औकात विच रह, भूल गई मेरी रखेल थी तू। चौधरी हसीब महरिश पर भड़का। क्या? जमीला और निमल शदीद हैरत में डूब गई। चौधरी अमार, तो जानता है तेरी ये बीवी मेरी रखेल थी, मेरे बच्चे की माँ भी बनने वाली थी। चौधरी हसीब अमार के सामने फट पड़ा। अब तुझे ये तलाक दे देगा अभी। चौधरी हसीब महरिश पर हंसने लगा। इसके बाद मुंह में ही थी कि महर का हाथ उठा और हसीब के गाल पर छाप छोड़ गया। बकवास बंद करो हसीब, निकाह किया था तुमने मेरे साथ, धोखा दिया था मुझे। मेरे बाबा, फुप्पो, फुप्पा जी के साथ क्या किया तूने, घटिया इंसान। महर ने मुंह से निकलने वाले लफ्जों ने सबको चुप सधा दी थी। महरिश फिर फटी। और ये चौधरी हयात साहब हर बात से वाकिफ़ हैं, बल्कि अगर ये कहा जाए कि ये सब इन्हीं की शय है तो गलत नहीं होगा। हसीब ने अमार की जानब देखा तो इसने कहा, मैं महरिश को हरगिज़ तलाक नहीं दूंगा, क्योंकि ये सब मैं पहले से जानता हूँ। महरिश ने मुझे सब बता दिया था। कि हसीब ने महर को खूनखार नज़रों से देखा। तेरी इतनी जुर्रत? चौधरी हसीब अभी महरिश को थप्पड़ मारने लगा तो अमार ने इसका बाजू पकड़ लिया। खबरदार, तुम्हारा बाजू जिस्म से अलग कर दूंगा। अमार की आंखों में खून उतर आया। हसीब बंदा बन। चौधरी हाथ कंधे झुकाए बोले, हाँ ये सब इन्हीं की शय पर तो हुआ और आज सब इनके हाथ से बाहर था। अमार, चलो यहाँ से, ऐसे बगैरत के मुँह मत लगो। निमल नफरत से बोली। निमल पुत्र, तू अपना घर छोड़कर कहीं नहीं जाएगी। चौधरी हसीब ने निमल से इल्तिजाई लहजे में कहा। आज मैं ज़रूर जाऊंगी। और किस मुंह से रोक रहे हैं आप मुझे? ये है आपकी तरबियत जिससे निकाह का तकद्दुस तोड़ दिया। मेरे साथ जो करना किया इसने तो महर के वजूद को भी गाली बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। मैं थूकती भी नहीं इस जैसे इंसान पर। ना पुत्र, जमीला समझा अपनी दी को। ना वीरे हुन बस। चौधरी हयात की लाख मिन्नतों के बावजूद भी निमल चली गई। हसीब, क्या किया तुमने? चली गई मेरी बेटी। चौधरी हयात फूट फूट कर रोने लगे। चौधरी साहब, क्या जनानियों की तरह रो रहे हो? बेटे के बगैर नहीं रह सकती, आ जाएगी वापस कुछ दिन बाद। अब नहीं आएगी। चौधरी हयात थके मुसाफिर की तरह अपने कमरे में चला गया। वैसे वो रखेल माँ कैसे बनने वाली है? ऐसे कैसे हो सकता है? मैंने तो डॉक्टर के मुंह पर भारी रकम फेंकी थी। मतलब इस डॉक्टर ने मेरे साथ धोखा किया? इसको तो मैं नहीं छोड़ूंगा। मेरा बेड़ा गर्क करवा डाला। सीधे इस डॉक्टर का पता लगवा कहाँ है, इसको तो अपने हाथों से कत्ल करूंगा। इसकी बेटी को अगर मैंने इस महर की जगह ना लाया तो मेरा नाम हसीब नहीं। दुनिया के फरौन शायद ये भूल जाते हैं कि इनके अमाल की वजह से इन्हें ज़मीन भी कबूल नहीं करती और फिर ये सिर्फ आने वाली दुनिया और रहती दुनिया के लिए इबरत के निशान के अलावा कुछ नहीं रह जाते।
निमल बाजी, महरिश बाहर लॉन में निमल के पास गई। महरिश आओ बैठो। निमल बाजी, आप मुझसे खफा नहीं है? महर ने डरते हुए पूछा। खफा क्यों? आपके शौहर ने जो बताया। महरिश, गलती हर इंसान से होती है, तुमसे भी कम से में गलती हो गई थी। निमल ने नरम लहजे में कहा। गलती? मेरी इस एक गलती ने मुझे तबाह कर डाला था। मेरी भी ज़िंदगी तबाह हो गई है ऐसे इंसान से शादी करके, लेकिन अब मैं खुश हूँ कि तुम्हारी वजह से मेरी इससे जान छूट गई। आपने अच्छा किया जो अलहदगी का फ़ैसला कर लिया। हाँ, हम मशरक़ी औरतों को हमेशा यही कहा जाता है, जहाँ ब्याही हो वहीं से जनाजा भी उठना चाहिए। इसी में तुम्हारी और ख़ानदान की इज़्ज़त है, और हम इसी कोशिश में अपनी अना, अरमान, खुशियाँ, इज़्ज़त नफ्स सब दफन करके बस इज़्ज़त बचाने में अपनी पूरी ज़िंदगी गुजार देती हैं। निमल ने बहती आंखों से कहा। काश माशरा मर्दों को ये भी सिखाता कि जब किसी की बेटी को घर ले आओ तो इसकी अना, अरमान, खुशियाँ, इज़्ज़त सबका ख्याल रखना। आखिर औरत भी सब कुछ छोड़ कर आई है। काश, लेकिन हसीब की सोच इन सब बातों के बरक्स है। मुझे हसीब से मोहब्बत थी, लेकिन जल्द ही इसके करतूत देखकर नफरत हो गई, लेकिन फिर भी इज़्ज़त को तरजीह दी और भरपूर कोशिश से अपना घर बसाने लगी। बिलाखिर इतने सालों की जिल्लत बर्दाश्त करके भी मैं नाकाम रही और वो नज़रें झुका गई। आप ही अल्लाह पर उम्मीद रखें, मुझे यकीन है इस बंदे का अंजाम बहुत बुरा होगा। महर ने निमल के हाथ पर अपना हाथ रखते हुए कहा। इंशाल्लाह मैं इस दिन की शिद्दत से मुंतज़िर हूँ। मैं भी, महरिश हजरत से बोली। ये सब छोड़ो महरिश, तुम अपनी सेहत का खास ख्याल रखा करो। अमार मेरा हद से ज़्यादा ख्याल रखते हैं, इतना तो कोई माँ अपने इकलौते बच्चे का भी नहीं रखती होगी। निमल और महरिश हंसने लगी। एक हफ्ते बाद शीदा इस डॉक्टर की मालूमात लेकर आया। क्या मर चुकी है वो डॉक्टर? जी, इसकी कब्र में कीड़े पड़े, सांप बिच्छू इसकी हड्डियां भी नोच डालें। धोखेबाज औरत, मीनू अरब पति से भूखा कर गई। कोई नहीं, मैं खुद दौलत बना लूंगा। चौधरी हसीबा पहले से ज़्यादा रिश्वत लेने लगा। लैला, इन कागजात पर दस्तखत करो। चौधरी हसीब ने मशहूर मॉडल के सामने कागज़ और कलम फेंका। ये कैसे कागजात हैं? वो हैरान हुई। मैंने जो 2 बंगले, एक फार्म हाउस और मरी में एक फ्लैट तुम्हारे नाम लगाया था, वो सब मैं तुमसे वापस ले रहा हूँ। व्हाट? ये सुनकर लैला को तो झटका लगा। फ़ौरन साइन करो, वरना तू जानती है मेरे एक फ़ोन कॉल पर तेरा सारा कैरियर तबाह हो जाएगा। ओके ओके। इस मॉडल ने मजबूरन साइन किया, क्योंकि वो जानती थी जैसा चौधरी हसीब कह रहा है वैसा कर भी सकता है। गुड गर्ल, चौधरी हसीब ने लैला के गालों पर झुकते हुए कहा और घर से चला गया। ये तुमने अच्छा नहीं किया चौधरी हसीब, लैला नाम है मेरा। मेरे पास भी तुम्हारे काले धंधों के कई सबूत हैं। लैला ने अपने फ़ोन में एक वीडियो लगाई। मुझे माफ़ कर दो। नहीं, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मुझे ना मारो। कोई बात नहीं, मैं बन जाऊंगा तेरे बच्चों का बाप। ठा, चौधरी हसीब ने बेरहमी से इसको गोली मार दी। लैला वीडियो देखकर तंजिया हंसी और वीडियो यूट्यूब पर अपलोड कर दी। चौधरी हसीब, आपको गिरफ्तार किया जाता है। पुलिस चौधरी हसीब के घर इसको गिरफ्तार करने जा पहुंची। क्यों? वह 2 टका के पुलिस अफसर अपनी औकात विच रहा है, तो MP के चौधरी हसीब को गिरफ्तार करेगा? चौधरी हसीब पुलिस को खूनखार नजरों से घूरने लगा। जी, आपको गिरफ्तार करूंगा और फांसी पर भी चढ़ाऊंगा। हसीब के ऐसे मुखातब करने पर इंस्पेक्टर ने तीखे लहजे में कहा। चल लो, किस जुर्म विच तू मैनू हथकड़ी पहनाएगा? चौधरी कभी कोई सबूत नहीं छोड़ता। आज सबूत के साथ आया हूँ, ये देखें। ये वीडियो 3 दिन पहले ही अपलोड हुई है और लाखों लोग देख चुके हैं, और आप शायद खबरें नहीं देखते। लोग सड़कों पर निकल चुके हैं, नारे लगा रहे हैं। अरेस्ट हिम। चौधरी हसीब के कुछ समझने से पहले ही वह हथकड़ी लगा चुके थे। हैं? अब धमकाओ मुझे। अब चुप क्यों हो? गुब्बारे की तरह सारी हवा निकल गई। पुलिस अफसर हंसने लगा। कमले, पहले नैब वाले कम तेरे पीछे पड़े हैं, अब तूने होर रौला गलविश डाल दिया है। चौधरी हयात सर पकड़ कर बैठ गए। अब्बा तो फिक्र ना कर, ऐसे चुटकी विच मैं बाहर आ जाऊंगा, लग जाएगा पता। फिलहाल तो ससुराल चलो। हथकड़ी पहनाओ MPA साहब को। कत्ल का इल्ज़ाम किसी ने थोपा है इस पर? चौधरी हयात पुलिस वाले से पूछने लगे। थोपा नहीं है सर, सबूत है। ये वीडियो देखे। वीडियो देखकर चौधरी हयात अपना सर पीटने लगे और चौधरी हसीब को गालियाँ देने लगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ न्यूज़ रिपोर्टर सना शेख। चौधरी हसीब MPA गुंडा है। कत्ल की वीडियो वायरल होने के बाद बहुत से गरीब, मस्कीन और मजबूर लोगों ने भी हिम्मत जुटाकर चौधरी हसीब पर केस कर दिए हैं। लोग सड़कों पर नारे लगा रहे हैं कि चौधरी हसीब को फांसी दी जाए। कल देखते हैं अदालत अपना क्या फैसला सुनाती है। मामा, हमजा लाउंज में आया तो निमल ने जल्दी से TV बंद कर दिया। मामा, पहले आप यहाँ आ गई, फिर दादा मुझे भी यहाँ छोड़ गए। हम कब तक यहाँ रहेंगे? बेटा, हम बहुत जल्द अपने घर चले जाएंगे। शुक्र है, मुझे दादा की बहुत याद आ रही है। हमजा ने माँ के गले में बाजू हमायल करते हुए कहा। अभी आप जाओ, खेलो। ओके। हमजा बाहर चला गया। निमल, ये तुम हमजा को क्या तसल्लियाँ दे रही हो? तसल्ली नहीं पापा, हसीब को जब फांसी हो जाएगी तब मैं अपने बेटे और मामू के साथ इनकी हवेली रहूँगी। मैं अपने बेटे की ऐसी तरबियत करूँगी कि लोग कहेंगे कि ये अपने बाप के बरक्स है। वो हसीब का नहीं बल्कि मेरा बेटा है। ठीक है बेटा, जैसे तुम्हारी खुशी, खुश रहो। चौधरी जफर ने मोहब्बत भरी नज़रों से निमल के सर पर हाथ फेरा और अपनी आंखों की नमी छुपाने के लिए बाहर चले गए। चौधरी साहब, जज के मुताबिक इसके मुंह पर पैसा फेंको और मुझे बाहर निकालो। चौधरी साहब जेल की सलाखों को मजबूती से थाम कर लाचारी से बोला। तो मेरी आधी से ज़्यादा जायदाद तो वैसे भी उड़ा चुका है, अब जो बची है वो मैं अपने पोते के नाम कर चुका हूँ, इसलिए मुझसे अब कोई उम्मीद ना रख। कि चौधरी साहब, बेटे की परवाह नहीं है? बेटे की परवाह है आपको? वो चलाया। हाँ, तो पहले ही निमल पर बहुत जुल्म ढा चुका है और मैं बेगैरत मामा अपने बेटे को कुछ कह तक नहीं सकता था। तेरी माँ तेरे काले करतूतों को दिल पर लेकर मर गई। हर घड़ी तुझको रोकता रहा कि सुधर जा, लेकिन तू मेरी बेइज्जती कर डालता था। चौधरी साहब, और शिकायत का मौका नहीं दूंगा, एक दफ़ा मैनू बाहर निकालो। वो इल्तिजा करने लगा।
कुत्ते की दुम कभी सीधी नहीं हो सकती और तेरे जैसा मनहूस और घटिया इंसान कभी नहीं सुधर सकता। चौधरी साहब बचा लो मीनू, कल फांसी हो जाएगी, तुझे फांसी ही होनी चाहिए। और जब तेरी लाश आएगी तो ख़ानदान का कोई मर्द तेरी मैयत को कंधा देने तो दूर तेरे जनाजे में भी कोई शिरकत नहीं करेगा। पर यह सब मेरी गलती है, मैंने ही तुझे ये राह दिखाई। पर तेरे बेटे की बेहतरीन परवरिश करके मैं कफ़ारा अदा करूँगा, शायद वो तेरे और मेरे लिए सदका जारिया बनकर मगफिरत का सबब बन जाए। चौधरी हयात रोते हुए वहाँ से चले गए। चौधरी साहब मेरी गल सुनो, मुझे छोड़कर ना जाओ। चौधरी हसीब गड़गड़ाने लगा। सब सबूतों को मद्देनजर रखते हुए ये अदालत चौधरी हसीब को फांसी की सज़ा सुनाती है। चौधरी हसीब हथकड़ियों में जकड़ा बाहर आया तो कुछ लोग बाहर मौजूद थे। चौधरी हसीब, इन लोगों ने गुस्से और नफरत से अपनी जूतियां उतार कर चौधरी हसीब के मुंह पर मारने लगे। पुलिस वाले चौधरी हसीब को साइड पर ले गए और लोगों को हटाने लगे। महरिश मुस्कुराते हुए इसके पास आई। चौधरी हसीब, मैंने अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द कर दिया था। अब देख मेरे खुदा का इंसाफ, जिस औरत को तू पाँव की जूती कहता था, जिसके साथ अपने पाकीज़ा रिश्ते का तूने मजाक बना दिया, इसकी आह का अंजाम देख। देख आज तेरा गुरूर ताकत सब ने तेरा साथ छोड़ दिया। चौधरी हसीब ने शर्मिंदगी से सर झुका लिया। मुझे पाँव की जूती कहा था ना तुमने, लोग आज तुझे जूतियाँ मार रहे हैं। महरिश के चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट थी। ये इसके सब्र का फल था जो वो आज महकूम नहीं हाकिम थी। ये निमल के बर्दाश्त तो हौसले का समर था जो औरत को पाँव की जूती बनाने वाला आज सर झुकाए खड़ा था। पर माफ़ी का वक्त ख़त्म हो गया था, अब तो निशान इबरत बनने का वक्त था बस। ये था आज का नावल पाँव की जूती और इसकी राइटर हैं सानी। तो रीडर्स कैसा लगा आपको आज का नावल? होपफुली आपको पसंद आया होगा। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए नावल के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।